जनाब नज़ीर अहमद गनाई साहब से दरख्वास्त करता हूं कि वो अपना मकाला पेश करें। शुक्रिया सर। मेरी आवाज़ आ रही है सर? हाँ, आ रही है, आवाज़ आ रही है। मोहतरम उलकाम वाजिबुल एहतराम जनाब प्रोफेसर याकूब यावर साहब व दीगर सामाईन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नज़ीर अहमद गनाई, रिसर्च स्कॉलर, शोबे उर्दू, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। मैं गालिब नशुट के तमाम अरकान का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि मुझ जैसे अदना तालिब इल्म को मकाला पढ़ने का मौका फराहम किया। मेरे मकाले का उन्वान है बांग्लादेश पर लिखे गए सफ़रनामों का तजियाती मुताला। चूँकि मेरा मकाला तवील है, ये मकाला 24 सफ़हात पर मुश्तमिल है, इसलिए मैं वक़्त की तंग दामनी को मद्देनज़र रख कर जनाब सदर साहब की इजाज़त से मकाले की तलखीस पेश करना चाहता हूँ। इजाज़त। उर्दू अदब में सफ़रनामा गैर अफसानी नसर में एक अहम सिन्फ है। मुख्तलिफ नाकिदीन ने सफ़रनामा की मुख्तलिफ तारीफ़ें की हैं, लेकिन सफ़रनामे की कोई एक तारीख मुतय्यन करना जिस पर सब नाकिदीन मुत्तफ़िक हों बहुत मुश्किल है। सफ़रनामा को अंग्रेजी में ट्रैवलॉग और ट्रैवल राइटिंग कहा जाता है और हिंदी में यात्रा कहते हैं। सफ़र का सिलसिला बहुत पुराना है। चुनांचे कहा जाता है कि हज़रत आदम से लेकर हज़रत अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी अंबिया व रसूल आए हैं, सबों ने अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए सफ़र किए और आज भी औलिया अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए सफ़र करते हैं। चुनांचे इंसान कभी सफ़र करता है तो उस मुल्क या गाँव के लोगों की ज़िंदगी, इखलाक व आदात, सियासी समाजी मसाइल का भरपूर मुशाहिदा करता है और इस मकाम के बारे में दूसरों को भी बताना चाहता है। तभी सफ़र वजूद में आता है, तभी सफ़रनामा वजूद में आता है। सफ़र करना इंसानी फितरत में दाखिल है, इसीलिए सफ़र को कामयाबी की कुंजी कहा जाता है। ज़िंदगी एक सफ़र और इंसान एक मुसाफिर है। फितरी तौर पर इंसान एक मुकाम पर नहीं रह सकता। एक मुकाम पर रहते रहते उकताहट महसूस होती है। हर इंसान के पास कुछ तमन्ना होती है। इंसान अपनी ज़िंदगी की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए चाहे किसी मजबूरी के तहत या शौक की खातिर एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होता है और अपने काम को पाए तकमील तक पहुंचाता है। क्योंकि ज़िंदगी की मुसलसल हरकत का नाम है, इसीलिए सफ़र को ज़िंदगी का इस्तिआरा, मेटाफर ऑफ लाइफ भी कहा जाता है। सफ़र करना हर किसी के लिए ज़रूरी नहीं है, इसलिए कायनात की हर शय, सितारा हो या सयारा, इंसान या इस दुनिया में रहने वाली कोई भी चीज़ हो, सब के सब मुसलसल हरकत पजीर हैं। एक लम्हे का सुकून बहुत कामों को बिगाड़ देता है, यानी दिल का सुकून आदमी को मौत की गहरी नींद सुला देता है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जिस वक्त इंसान पत्थरों और गारों में रहा करता था, उस वक्त भी अपनी ज़रूरियात की तकमील के लिए एक मकाम से दूसरे मकाम का सफ़र तय करना पड़ता था ताकि अपनी ज़रूरियात पूरा कर सके। और इंसान की ज़िंदगी में एक ऐसी जगह की ज़रूरत होती है जहाँ वो मुस्तकिल क़याम कर सके। वक्त और हालात के पेश नज़र नई जगह की तलाश में कदम आगे बढ़ाता है। इन्हीं करवटों का नाम सफ़र दिया जाता है। सफ़र के दौरान मुसाफिरीन जिन चीज़ों को देखकर मुतासिर होते हैं, इनका तज़किरा ज़रूर करते हैं। एक बाशऊर सयाह सफ़र के हालात को सफ़रनामे के पैराए में बयान कर देता है। सफ़रनामा निगार सफ़र करते वक्त गाँव, शहर और मुल्क में रहने वाले लोगों की ज़िंदगी, रहन सहन, आदात व अतवार, सियासी समाजी मसाइल वगैरह का भरपूर मुशाहिदा करके कलम बंद करता है। सफ़रनामा लिखने का मकसद ही क़ारीन को अपने तजुर्बात, मुशाहिदात, वाक़ात, महसूसात और कल्बी वारदात को अपने अल्फाज में पेश करना है। बांग्लादेश के वजूद में आने से पहले अदीबों और सयाहों ने वहाँ की सैर की और मुकम्मल बांग्लादेश बनने के बाद भी अदीबों, सयाहों, कलमकारों ने वहाँ का रुख किया। किसी ने सेमिनार या ज़ाती सफ़र के लिए वहाँ की सैर तफरी की। जो अदीब बांग्लादेश गए, उन्होंने वहाँ के हालात का मुशाहिदा करके बांग्लादेश के लोगों के हालात को समझने और उनके मसाइल पर भी कलम उठाया और सफ़रनामे लिखकर वहाँ की हर चीज़ की मुकम्मल अक्कासी की। क्योंकि एक मुसन्निफ, अदीब और सहाफ़ी की तेज़ निगाहों से वहाँ के हालात के साथ साथ लोगों से बातचीत करने के बाद माहौल पर भी उन्होंने तबसरे किए। जिन अदीबों ने बांग्लादेश का सफ़र किया, इनमें इलियास अहमद गद्दी, राज़िकुल खैरी, सबा लखनवी,
अतीक सिद्दीकी, सफदर इमाम कादरी और शहाब इनायत मलिक वगैरह बहुत अहमियत के हामिल हैं। इन अदीबों ने बांग्लादेश को देखा और अपने अपने तर्ज उसलूब के जरिए बांग्लादेश को पेश किया। मज़कूरा बाला सफरनामा निगारों ने अपने मौज़ूआत में ही बांग्लादेश के अवाम के मसाइल, हालात, रहन सहन, समाजी निज़ाम, कारोबारी रुझान के साथ साथ वहाँ की इमारतों, बंदरगाहों, पहाड़ों, दरियाओं और जंगलों और कुदरती मनाजिर को पेश करने में मुकम्मल कोशिश की है। इन्होंने इस तरह से हर चीज को पेश किया ताकि दोबारा अगर कोई भी सफीर इन सफरनामों को पढ़कर जाए तो हर मंजर और हर उस चीज को पहचानेगा जो सफरनामा निगारों ने दर्ज किए हैं। हर अदीब या सहाफी अपनी तहरीर का मकसद जरूर पेश करता है जिस गरज से तहरीर, अदब, पारा, मुजल्ला या रिसाला हो लिखा गया हो। सफरनामा निगार भी सफरनामा तहरीर करने के बाद अपनी बात रखते हुए अपना मकसद बयान करता है, किन वजूहात या किन गोशों की बदौलत उसने सफर किया। इलियास अहमद गद्दी ने पहले राज़िक उल खैरी और सबा लखनवी ने बांग्लादेश का सफर किया था, लेकिन यहाँ मकाले के एतबार से इलियास अहमद गद्दी का तज़किरा करना लाजमी है कि जिन्होंने बांग्लादेश का सफर किया और एक बेहतरीन सफरनामा भी तहरीर किया। इनका सफरनामा उर्दू अदब के सफरनामों में काफी अहमियत का हामिल है। इलियास अहमद गद्दी का सफरनामा लक्ष्मण रेखा के पार, ये सफरनामा 1968 का सफर मशरिकी पाकिस्तान है जिसको अब बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है। ये सफरनामा रिसाला शबखून में किस्तवार शाया हुआ। इलियास अहमद गद्दी का ये सफर बांग्लादेश के 3 साल कबल का है, इसीलिए इस सफरनामे में उस वक्त के हालात, दरपेश आने वाले वाक़ात और लोगों के एहसासात और जज्बात, तर्ज जिंदगी, तहजीब तमद्दुन का भी भरपूर तरीके से देख सकते हैं। इलियास अहमद गद्दी का सफर मुश्किल से 1 महीने का है, लेकिन 1 महीने का सफर में दिल अफरोज वाक़ात, हादिसात, मुश्किलात का तज़किरा वगैरह इस तरह किया है। कभी कभी तो रूह कांप जाती है तो कभी कभी सोचने पर मजबूर हो जाती है, क्योंकि इलियास अहमद गद्दी का खींचा हुआ नक्शा निगाहों के सामने घूमने लगता है। सहाफत और अदबी ज़ौक़ का विरसा अल्लामा रज़ाकुल खैरी को अपने वालिद राशिदुल खैरी से मिला था, लेकिन बाज़ तसनीफ़ात से अपने वालिद की जैसी असर अंगेज पैदा करने से कासिर बल्कि माजूर नजर आते हैं। मशरिकी पाकिस्तान का सफर उन्होंने चूंकि 3 मरतबा किया और बिलाकर तीनों फेरों की रुदाद सफर यकजाई के साथ सफरनामा मशरिकी पाकिस्तान के नाम से तालिफ किया। रज़ाकुल खैरी के इस सफरनामे की जो बात सबसे ज्यादा दिलचस्प मालूम होती है वो इनका मारूजी ज़ाविये निगाह है। वो जहां जाए वकू की तारीख अहमियत बताते हैं, वही इसकी तहजीबी शिनाख्त या दीगर निशानात का तहजीबी इम्तियाजात भी बयान करते हैं। गो कि इस दौरान तख्लीकी अमल कम और मारूजी अमल से ज्यादा काम लेते हैं, लेकिन इनकी तहरीर में तख्लीकी आमेजिश को भी महसूस किया जा सकता है। अल्लामा रज़ाकुल खैरी का मुतसिबाना और सरकारी रवादारी का ये रवैया साफ तौर जाहिर होता है, जो कि इलियास अहमद गद्दी के बरअक्स है, जबकि उन्होंने भी इस खित्ते की आज़ादी से कबल तक़सीम हिंद के कुछ ही अरसा बाद मशरिकी पाकिस्तान का सफ़र किया था, लेकिन उन्होंने जिस हकीकत पसंदाना रवैये से इस खित्ते का माहौलियाती और सियासी जगराफिया बयान किया है, रज़ाकुल खैरी इसके आगे हेच मालूम होते हैं। मशरिकी पाकिस्तान में उर्दू ज़बान और अदब की सूरत हाल से वाकिफ कराते हुए रज़ाकुल खैरी निगाहों की मादरी ज़बान के तहफ़्फ़ुज़ अहिया की खातिर इन कुर्बानियों को भी फरामोश करते हैं, जो इस खित्ते की तारीख, तहजीब, तमद्दुन का माबुल इम्तियाज कहा जा सकता है। मशरिकी पाकिस्तान की कदीम रिवायतों और तहजीबी विरासत से उर्दू अदीबों और दानिशवरों और शायरों को इसलिए भी राग़िब करते हैं कि यहाँ के कौमी और अदबी रिश्ते हिंदुस्तान और मगरबी पाकिस्तान के साथ दीरीना हैं। चूंकि साहब लखनवी रिसाले अफकार के मुदीर थे और फिर जिन दूसरे लोगों के साथ इन्हें मशरिकी पाकिस्तान के सफर का मौका मिला, इनमें रिसाले इस्मत के मुदीर अल्लामा रज़ाकुल खैरी जैसी शख्सियत भी शामिल थी। ये लोग हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मशरिकी खित्ते के तालीमी, अदबी, सकाफती इदारों का मुआयना करने की गरज से मुंतखब थे। चूंकि साहब लखनवी को इस खित्ते के गुनागूं तहजीबी सकाफती इम्तियाजात के बारे में पहले से ही काफ़ी मालूमात मैसर थी। साहब लखनवी में इन तमाम हसनात का फुकदा नजर आता है
वो मशरकी पाकिस्तान और दुनिया की मशहूर जगहों में से एक सुंदरबन की तफरीह पर जाते वक्त जब इसकी मंजर कशी करते हैं तो इनका अंदाज बजाय शायराना के सहाफती ज्यादा हो जाता है। 20वीं सदी में उर्दू अदब को सजाने वालों में मोहम्मद अतीक सिद्दीकी साहब का नाम लिया जा सकता है। अतीक सिद्दीकी का सफरनामा बांग्लादेश में 12 दिन जो उन्होंने 1972 ईस्वी में लिखा, ये सफरनामा मशरकी पाकिस्तान के सफर के हालात पर मबनी है। इन्होंने बांग्लादेश की आज़ादी के बाद वहां का सफर किया और 12 दिन वहां क़याम पजीर रहे। इस सफरनामे में बांग्लादेश के सफर के तासुरात व तजुर्बात का इजहार मिलता है। उन्होंने बांग्लादेश का बगौर मुआयना करके हर चीज को सफरनामे में बड़ी चाबुक दस्ती के साथ पेश किया है। खुद उन्होंने इस सफरनामे को रिपोर्टाज माना है। अतीक सिद्दीकी ने इस सफरनामे में बरतानिया से हिंदुस्तान की आज़ादी की लड़ाई से लेकर तकसीमी पाकिस्तान तक और बांग्लादेश के मुकम्मल आज़ाद होने तक के मसाइल को बारीक बीनी से तारीख जगराफिया के अहाते में पेश किया। उन्होंने चंद सवालों को मौजूए बहस लाकर इनके जवाबात भी पेश किए हैं, जैसे हिंदू पाक के तकसीम के मसाइल क्या थे। नंबर 2, किन वजूहात की बिना पर हिंदुस्तान तकसीम हुआ। नंबर 3, बांग्लादेश ने पाकिस्तान से अलहदगी क्यों इख्तियार की, वगैरह। इस तरह के कई सवालों के जवाबात को जामे और इख्तिसार के साथ पेश किया। मुताले से ये बात सामने आती है कि तकसीम पाकिस्तान होने की सबसे बड़ी वजह यह थी कि मगरबी पाकिस्तान और मशरकी पाकिस्तान के जिग्राफियाई हालात अलग थे। यही नहीं, इन दोनों इलाकों में रहने वाले लोगों के दरमियान जमीन व आसमान का फर्क था, जिनमें रहन सहन, आदात खसाइल, रंग नस्ल, जबान बयान वगैरह मुख्तलिफ हैं। हालांकि दोनों मुल्क इस्लाम के पैरोकार थे, इनके अलावा और भी असबाब हैं जिनकी वजह से अलहदा होने की तहरीक चली। पाकिस्तान इस्लाम और उर्दू जबान को मद्देनजर रखते हुए हिंदुस्तान से अलग हुआ था। सफदर इमाम कादरी का शुमार उर्दू अदब के जदीद अदीबों में शुमार होता है। इनकी बेशतर निगारिशात और तसनीफात उर्दू तहकीक तनकीद से मुतल्लिक है। ताहम शेर व अदब से मुतल्लिक चंद नई तसनीफात की तरतीब तज़हीन से न सिर्फ इनकी महक़क़ाना सलाहियतों का पता चलता है, बल्कि उस शायरी ज़ौक़ का भी अंदिया मिलता है जो आपके सफरनामा बांग्लादेश को मैंने देखा में मुज़मिर हैं। ये सफरनामा इस लिहाज से भी अहम है कि मेरे मकाले में शामिल बकिया तमाम सफरनामों की बनिस्बत ये दूसरा सफरनामा है जो मशरकी पाकिस्तान की आज़ादी और बांग्लादेश का क़याम के बाद लिखा गया है। इस सफरनामा के मुतल्लिक़ से साफ जाहिर होता है कि सफदर इमाम के पेश नज़र माक़बल सफरनामा भी रहे होंगे, जिनमें बंगाल की सियासी माशरती बदहाली की अक्स बीनी पर ज़्यादा सियाही खर्च हुई है। इसलिए सफदर इमाम कादरी ने सफरनामा का आगाज ही बांग्लादेश की तरक्की याफ्ता सूरत हाल के खुश आइंदा मनाजिर से किया है। वो गुर्बत, अफलास, महकूमी और जबरियत के आसार जो लंबे अरसे तक इस कौम की समाजी, सियासी और माशरती जिंदगी पर नुमायां तौर पर असरअंदाज रहे, अब काफी हद तक बेहतरी में मुतबदिल नजर आते हैं। इस तगय्युर पजीर सूरत हाल से इस खित्ते की तरक्की का अंदाजा सफदर इमाम ने निहायत मुस्तसन अंदाज में किया है। सफदर इमाम के यहाँ शेरी जमालियाती ज़ौक़ के अलावा दास्तान या अफसानवी ज़ौक़ की जमाल भी बदरजातम मौजूद हैं। ये इंसलाक इनके बयान अदब की गहरी वाबस्तगी के सबब पैदा हुआ है कि जो इस सफरनामे में अक्सर जगहों पर जाहिर होता है। सफदर इमाम कादरी क्योंकि बतौर अदबी सहाफ़ी मशहूर हैं, इनकी उर्दू नवाजी और उनसियत का जज्बा इस सफरनामे में जगह जगह पर महसूस हो जाती है। चूंकि उन्होंने ये सफर भी दरअसल बांग्लादेश में होने वाले आलमी उर्दू सेमिनार में शिरकत की गरज से किया था। उर्दू ज़बान और अदब से जुड़े दीगर तमाम अहम मालूमात का वो बारीकी के साथ मुशाहिदा करते हैं और बाज़ तहकीकी कामों को भी उन्होंने मारूजी पेश किया है। प्रोफेसर शाह इनायत मलिक दौर हाजिर में उर्दू अदब का एक बेहतरीन नाम है। वो बैक वक्त मारूफ अदीब, बेबाक सहाफ़ी और मोतबर कालम नवीस हैं। वो दर्स तदरीस के आदाब से वाकफ काबिल कदर उस्ताद, समाजी कारकुन और इंतज़ामी उमूर के माहिर भी हैं। वो जम्मू यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू के सदर भी रह चुके हैं। फिल वक्त वो इसी यूनिवर्सिटी के डीन फैकल्टी ऑफ आर्ट्स के ओहदे पर फाइज हैं। वो एक नरम दिल शेफ्त मिजाज उस्ताद भी हैं। उन्होंने बांग्लादेश के शबरोज़
के उन्वान से अपना सफरनामा तहरीर किया। ये सफरनामा असफारी शहाब में दर्ज है, जो कि शहाब इनायत मलिक के सफरनामों का एक खूबसूरत मजमा है। इस सफरनामे की शुरुआत उन्होंने बांग्लादेश की तारीख से की है। तारीख के साथ वहीं वहां के आबो हवा का भी जिक्र किया है। चूंकि इनका सफर भी सेमिनार की गरज से था, इसलिए उन्होंने सेमिनार की रुदात के साथ साथ वहां के कई अहम मकामात की निशानदेही की है। शहाब इनायत मलिक का ताल्लुक वादी गुलपोश यानी जम्मू कश्मीर से है, इसलिए वहां के कई अदीबों ने जम्मू कश्मीर के असल हालात उनसे मुलाकात के दौरान दरियाफ्त किए हैं। बांग्लादेश के लोगों को कश्मीर से हमदर्दी और दिली लगाव का अक्स भी इस सफरनामे में अयां होता है। बांग्ला आवाम भी इब्तिदा ही से जुल्म तशद्दुद का शिकार रही है। यही वजह है कि इनको कश्मीरियों का दर्द दिल से महसूस होता है। इस सफरनामे में तहजीब तमद्दुन की झलक या बांग्ला जबान का अक्स बहुत कम देखने को मिला है। अलबत्ता जिन छोटे वाक़ात को सफरनामा निगार ने पेश किया है, उनकी मंजरकशी बड़े दिलकश अंदाज में पेश की है। एयरपोर्ट की सैर ऐसे कराई है कि पूरा मंजर कारी की नजरों के सामने फिर जाता है। जिस तरह सफदर इमाम कादरी ने बड़े सलीके और हुनरमंदी के साथ बांग्लादेश की मुकम्मल तस्वीर कशी की है, जैसे वो गुर्बत, अफलास, महकूमी और जबरियत के आसार जो लंबे अरसे तक इस कौम की समाजी, सियासी और माशरती जिंदगी पर नुमाया असरअंदाज रहे, इसके बरक्स शहाब इनायत मलिक का महवर सिर्फ सफर की रुदात पर मुहित रहा है। आखिर जिक्र राकिम उन असातिज़ा का शुक्रगुजार है जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया कि आज आप हजरात के सामने मकाला पढ़ने की जसारत कर पाया हूँ। बाकी वसलम। बहुत बहुत शुक्रिया नज़ीर अहमद साहब। अभी आपने नज़ीर अहमद साहब का मकाला समाअत फरमाया। उन्होंने बांग्लादेश के मुख्तलिफ सफरनामों का जिक्र किया है और एक अच्छी कोशिश थी सफरनामों के ताल्लुक से। और इसके बाद मैं प्रोफेसर मजहर अहमद साहब को जहमत दूंगा कि वो अपना मकाला पेश करें। प्रोफेसर मजहर अहमद साहब डॉक्टर जाकिर हुसैन कॉलेज जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से वाबस्ता है, वहाँ पे शोबे उर्दू में उस्ताद हैं और उन्होंने तंज़ो मिज़ाह के ताल्लुक से काफ़ी कुछ काम किया है। उर्दू दुनिया उनसे बखूबी वाकिफ़ है और मैं उनसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि वो अपना मकाला पेश करें। जनाब, आपका म्यूट है, आपका ऑडियो म्यूट है। जी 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 जी। सबसे पहले मैं गालिब इंस्टीट्यूट के अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मकाला लिखने के लिए मुझे मेरी पेशकश की। आप हजरात के हुक्म के मुताबिक और सदर महफिल की इजाज़त से अपना मकाला पेश कर रहा हूँ। मकाले का उन्वान है यूसुफ खां कंबल पोश, एक सयाह एक मौर्रिख, सैरे मुल्के अवध के आईने में। समाअत फरमाएं। इंसानी फितरत का तकाजा है कि वो उन अनदेखे जहानों की तलाश व जुस्तजू में सरगर्दा रहता है और हमा वक्त रख्ते सफ़र बांधे कशा कशा नई सरजमीनों को अपने कदमों की आहट से हमकिनार करता रहता है। सफ़र वसीला ज़फ़र है, इस कहावत की ने जहाँ सयाहों में ज़ौक़ व शौक़ पैदा किया, वहीं ज़फ़र व नुसरत के बहुत से मौक़े भी उनके हाथ आए। तारीख़ इंसानी में कई अजीम सयाह गुज़रे हैं जिनके कदमों ने अनदेखे जहानों को, दुनियाओं को तस्ख़ीर किया और अपने असफ़ार को ज़ेब क़िरतास लाकर हमें भी अपने तजुर्बात व मुशाहिदात में शामिल किया। उर्दू अदब में सफ़रनामे तहरीर करने की रवायत 19वीं सदी से कायम है और हनूज़ इसका सिलसिला जारी है। हमारे पहले सफ़रनामा निगार यूसुफ खां कंबल पोश ने 1837 में इंग्लिस्तान का सफ़र किया और इस दौरान तकरीबन आधी दुनिया का सफ़र तय करते हुए इंग्लिस्तान और फ्रांस के शहरों की तरफ रवाना हुआ और वापसी में मिस्र के रास्ते अरब और फिर हिंदुस्तान की सैर व सियाहत करता हुआ आज़िम लखनऊ हुआ और 10 साल बाद तारीख़ यूसुफ़ी अल-मारूफ़ बा अजायबात फ़िरंग नामी सफ़रनामा मंजर आम पर आया। इस सफ़रनामे में कंबलपोश जिन शहरों, तहजीबों और दीगर मकामात से गुजरा, उसका दिलचस्प और अनोखा बयान इस सफ़रनामे का हिस्सा बना। इस सफ़रनामे में उस दौर की तारीख़ व तहजीब जीती जागती नज़र आती है।
نیز کمبل پوش کے نظریہ حیات کی عکاسی کرنے والے سیاسی، سماجی اور تہذیبی مباحث بھی ہمارے سامنے آتے ہیں۔ اپنے موضوع کی انفرادیت، اولیت اور فنی سطح پر اس کے اعلیٰ معیار نے اس سفر نامے کو خاصے کی چیز بنا دیا ہے۔ ایک کامیاب سفر نامہ نگار اپنے عہد کا مورخ بھی ہوتا ہے۔ سفر کے دوران پیش آنے والے واقعات اور مقامات کی تفصیلات بیان کرنے کے پس منظر میں سیاح تاریخ نویسی کا اہم فریضہ بھی انجام دیتا ہے۔ عجائبات فرنگ میں مشرق و مغربی تہذیبوں کے تقابل کے پس منظر میں کمبل پوش نے تاریخ کے اہم واقعات پر بھی خامہ فرسائی کی ہے۔ مغربی تہذیب سے اس کی دلدادگی نے اسے تاریخی تنقید نگار بھی بنا دیا ہے۔ کمبل پوش کے 9 دریافت شدہ سفر نامے سیر ملک اودھ میں وہ سیاح کے ساتھ ساتھ مورخ کی حیثیت سے سامنے آتا ہے۔ سلطنت اودھ کے آخری بادشاہ واجد علی شاہ کے لکھنؤ اور اس کے اطراف کے چشمدید واقعات کے بیان کے پس منظر میں اس نے 2 تہذیبوں کے تقابل اور دیسی اور بدیسی علاقوں کی ابتری و بہتری کے حقیقت پسندانہ مرقع پیش کیے ہیں۔ نیز ایک اہم تاریخی واقعے کو اس سفر نامے کا مرکز بنا کر اسے تاریخی اہمیت کا حامل بنا دیا ہے۔ آئیے ان آراء کی روشنی میں سیر ملک اودھ کا جائزہ لیں۔ یوسف خان کمبل پوش نے لکھنؤ اور اس کے گرد و نواح کا سفر بغرض سیاحت نہیں بلکہ اپنے فرائض منصبی کی ادائیگی کے لیے کیا تھا۔ اپنے کپتان اور مربی میگنس صاحب کے ہمراہ سلطنت اودھ کے طول و عرض کا یہ سفر نامہ محض 4 مہینوں کی رودات پر مشتمل ہے، جس میں کانپور میں واجد علی شاہ کی لارڈ ہارڈنگ سے ملاقات اور پھر لکھنؤ میں لارڈ ہارڈنگ کے استقبال کی رودات کو مرکزی اہمیت حاصل ہے۔ محترمہ نجیبہ عارف اس سفر نامے سے متعلق رقم تراز ہیں۔ اقتباس: یہ سفر نامہ ہندوستان کے طول و عرض میں جاری و ساری صورتحال کے ادراک اور اس کے کثیر الجہات پہلوؤں کے مطالعے کا بہترین اور بنیادی ماخذ ہے۔ خاص طور پر اودھ کی ریاست کے درباری ماحول سے دور مفلس دیہاتیوں کی بے چارگی اور بے بسی کی تصویر دکھاتا ہے اور ریاستی عملداری کے غیر مؤثر ہونے کا ثبوت پیدا کرتا ہے۔ آئیے اس اقتباس کے پیش نظر سیر ملک اودھ میں عوام کی خستہ حالی اور بے چارگی کی تصاویر پر طائرانہ نظر ڈالیں۔ علاقہ بانگڑ اصل بانگڑ مئو کے واقعات بیان کرتے ہوئے کمبل پوش کچھ عبرتناک واقعات قلمبند کرتا ہے، جس سے سلطنت اودھ میں عوام کی حالت خستہ ہمارے روبرو آ جاتی ہے۔ اقتباس ہے: ایک دن کا ذکر ہے، ایک عورت کے خاوند اس کا دولتور تھا اور مقدور بہت رکھتا تھا، باغ اور تالاب اور اندارے و مکانات وغیرہ خوب تعمیر کروائے اور اس قدر دولت چھوڑ کر مرا۔ چنانچہ وہ عورت ایک دختر رکھتی تھی، ارادہ تھا کہ اس زر کو لڑکی کی شادی میں صرف کروں اور فرض اس کے سے ادا ہوں، اور ایک بھتیجا حقیقی اس کا ہر روز خیال رکھتا تھا کہ کسی طور سے یہ جمع ہاتھ لگے۔ آخرش ایک روز اس کی ایک بیٹی کو باہم کیا، دونوں دیوار پھاند کر مکان میں آئے اور وہ غریب میدہ پوری کے واسطے چاہتی تھی کہ دونوں نے اس کا گلا گھونٹ کر مار ڈالا اور اشرفیاں اور روپے گگری میں سے لے کر چل دیے۔ بعد چند عرصے کے نائن گھر میں آئی، اس نے دیکھا کہ میدہ چھنی ایک طرف اور لاش اس کی ایک طرف پڑی ہے۔ نائن نے واویلا شروع کیا کہ اس عرصے میں خبر سب پر ہویدا ہوئی، مشہور کر دیا کہ حیضہ کر کے مر گئی۔ اس واقعے کے پس منظر میں معاشرے کی ابتری کے پہلو بپہلو رشتوں کے عدم پاسداری اور انسانی فطرت کی خود غرضی بھی عیاں ہوتی ہے۔ 1847 کا واقعہ 20ویں صدی کے منافقانہ ماحول کی عکاسی کرتا نظر آتا ہے، جہاں مال و زر کے سامنے انسانی رشتے بھی پامال ہو گئے تھے۔ علاقہ بانگڑ مئو کا ایک اور قصہ بیان کرتے ہوئے کمبل پوش معاشرے کی بدحالی پر اظہار افسوس کرتا ہے۔ اقتباس ہے: ایک عورت رانڈ کے خاوند اس کا بھی مر گیا تھا اور 4-5 روپے اس کے پاس تھے، 4-5 سہ روپے اس کے پاس تھے، اور 2 حقیقی بھائی اس کے ہر روز کہا کرتے تھے کہ یہ مال ہم کو حوالے کر۔ اس نے کہا، میں رانڈ ہوں اور تم بھائی ہو میرے، خبر گیران رنڈابے کے رہو نہ کہ مجھ سے طلب زر رکھتے ہو۔ اس روپے میں اوقات اپنی گزارتی ہوں، جبکہ یہ تم کو دوں، اپنی زندگی کہاں سے بسر کروں گی۔ آخرش وقت شب کے دونوں بھائی اس کے گھر میں پھاند کر آئے اور تلوار مارنا شروع کیا۔ پھر ہر چند واویلا اور دہائی بچائی، کون سنتا ہے آواز۔ اس کی تلوار کن بہت تھی، کام نہ کیا۔ آخرش ایک بھائی چھاتی پر سوار ہوا اور ایک بھائی نے تلوار سے گلا کاٹا تو بھی نہ کٹا۔ لاچار ہو کر نوک تلوار کی بیچ گردن کے آر پار کر کے ہلا دیا کہ وہ بیچاری تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ وہ دونوں بھائی جمع لے کر روانہ ہوئے۔
चैन से सैर व तमाशा करते फिरते थे। किसी ने न पूछा कि किसने मारा। मज़कूरा इक़्तिबास में रिश्तों की शिकस्त रेख्त के साथ साथ रुपए के लालच में बहन के कत्ल के पस मंज़र में इंतज़ामिया की बेहिसी और बदइंतज़ामी का नक्शा खींचा है कि 2 सगे भाइयों ने निहायत बर्बरियत के साथ अपनी बहन का कत्ल किया और बेदरेग समाज में दंदनाते फिरते हैं और कोई बास पुरस करने वाला भी नहीं। ऐसी ही बदइंतज़ामी और बदहाली सारे मुल्क अवध में फैली हुई थी और मुल्क अवध ही पर क्या मौकूफ़ है कि तमाम हिंदुस्तान की देसी रियासतों के नज़्म व नस्क़ का यही आलम था। ऐसे ही कुछ और इबरतनाक मगर सबक आमोज़ वाक़यात का ज़िक्र करते हुए कंबल पोश लखनऊ के गिरदोनवाह की माशरती सूरत हाल की हकीकी और उम्दा अक्कासी करता है। सफ़रनामे के इस हिस्से में उसलूब सादा, गैर गुंजलक और रवां दवा नज़र आता है। इन वाक़यात की तान एक ऐसे इबरतनाक वाक़े पर टूटती है जिसे पढ़कर कारी अवध की सरकारी अफ़वाज की लूट खसोट और बेरहमी पर आठ-आठ आंसू बहाने पर मजबूर हो जाता है। इक़्तिबास है, आखिरश बतारीख 13 अक्टूबर 1847 ईस्वी मुताबिक 2 माह ज़ी क़ादा 1263 हिजरी रोज़ चहारशंबा मौज़ा औरास में दाखिल हुए, चुनांचे एक नदी भी उतर न पड़ी। इतनी खराबी थी कि बयान नहीं कर सकता। ये आसी एक दिन बतौर तफरीह तबाह गांव में गया तो देखा मैंने कि वीरानो तबाह पड़ा हुआ है कि कड़ियां तक यार लोग उखाड़ कर ले गए, कि चंद मकान इसी तौर से वीरान पड़े हुए हैं। एक फ़कीर ज़ईफ़ इस वीरानी में बिरदे में रहता था। मैंने उससे पूछा कि ये मकानात इस इलाके के किस वास्ते वीरान और परागिंदा पड़े हैं। उसने जवाब दिया कि ये पूछते हो, फ़कत यही नहीं उजड़े हैं, तमाम इलाका के लाख रुपए का था, तबाह और परेशान कर डाला और सब मुल्क का ये नक्शा है। कहाँ तक इंसान रोए। मुझे नहीं मालूम कि क्या गज़ब है कि हज़ार-हा फ़ौज और हज़ार-हा फ़ील और हज़ार-हा गाँव भैंस और ला इंतहा जानवर इन घोसियों के और सधा गाड़ी बहल गसाइयों की वो बेशुमार आदमी बेजहत ना नौकर चाकर किसी के इसके इधर से उधर उधर से इधर वाहियात मारे मारे लूटते फिरते हैं और नाम ये है कि फौज बंदोबस्त के लिए मुल्क में है। यहाँ कंबल पोश का कलम तेज़ो तुर्श हो जाता है, हालांकि खुद उसी फौज का फर्द है जिसके जुल्म सितम का तस्करा इस इक़्तिबास में है, मगर इसके बावजूद वो हकीकत बयानी से काम लेता है। अफसोस तो इस बात पर होता है कि ये जुल्म सितम और लूट खसोट सरकारी इशारे पर होता है। अगली सतूर में वो ये हैरत अंगेज़ इंकशाफ करता है कि शाह अवध का हुक्म है कि फौज अपने और अपने जानवरों के खाने का इंतज़ाम मुकामी लोगों से करें और अगर बखुशी ना हो सके तो ज़बरदस्ती ले लें। चुनांचे फौज जहाँ से गुजरती है, कत्ल गारतगरी और जुल्म सितम रवा रखती है। कहीं 2 रोज़ की जच्चा की चारपाई छीन ली जाती है तो कहीं लकड़ी, प्याल और बर्तन लूट लेती है। बकौल कंबल पोश, गरज ये है कि बेलड़ाई भी किसी के कान की बाली, किसी के नाक की नथ, किसी के हाथ का कड़ा मौका पाया और मार लिया। अब तरी के इस माहौल में न मर्दों की इज्जत व नामूस महफूज है और ना ही औरतों की। बकौल मुसन्निफ, अगर बेमर्द का घर देखा, उनकी बहू बेटी के साथ हराम किया, वो बेचारी दहाड़ी और वावेला कर रही हैं, कोई नहीं सुनता है। गरज सफ़रनामे के ये इब्तदाई सफ़हात सल्तनत अवध में अवाम की बेबसी, बदहाली, उस पर ढाए गए जुल्म सितम की दास्तान बयान करते हैं। ये दास्तान इबरत अंगेज़ भी है और काबिल नफरी भी। इसके मुताले से अंदाज़ा होता है कि हुक्मरां तबका रियाया का हर तरह इस्तेसाल कर रहा था। बादशाह ऐशो मस्ती में गिरफ्तार थे और मुक़्तदिर हज़रात अवाम को लूट रहे थे। समाज का ये तज़ाद ही उसकी शिकस्त व रेख्त का मूजिब हुआ करता है और ऐसा हुआ भी कि सल्तनत अवध का चराग कुछ ही अरसे में गुल हो गया। यहाँ कंबल पोश ने कमाल होशियारी से अवाम और बादशाहों के बयान के पस मंज़र में बिलवास्ता ये बात क़ारी के गोशगुजार करा दी है कि सुल्तानी भी अय्यारी है। सफ़रनामे का एक बड़ा हिस्सा अंग्रेज़ आका की कानपुर आमद के मौके पर वाजिद अली शाह के कानपुर जाकर उसका शान इस्तकबाल करने और बाद अज़ां लखनऊ में उसकी मेहमान नवाजी के बयानात पर सर्फ किया गया है। कठपुतली शहंशाह अपने अंग्रेज़ आका के इस्तकबाल में कोई कसर उठा नहीं रखता और बेतहाशा दौलत सर्फ करके उसकी खुशनुदी हासिल करने की कोशिश करता है। शहजादगान, वज़रा, गंजियात व कोठियाँ गरज तमाम सल्तनत को अंग्रेज़ गवर्नर जनरल की खुशनुदी हासिल करने के लिए मसरूफ़ कर देता है। शहर कानपुर पर अंग्रेज़ों का कब्ज़ा इस वाक़े के ज़हूर पज़ीर होने से क़ब्ल हो चुका था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1770 में कानपुर को अपनी एक अहम फौजी छावनी बना दिया था। बज़ाहिर इसका मकसद दुश्मनों को सल्तनत अवध से दूर रखना था और इसके एवज़ कंपनी हुक्मरानान अवध से एक ख़तीर रकम वसूल करती थी।
مگر بباطن شمالی ہندوستان میں اپنی ظالمانہ حکومت کی وسعت اور فوجی طاقت بڑھانا ہی اس کا مقصد تھا۔ کانپور پر قبضہ کر لینے کے بعد انگریزوں نے اسے ایک جدید شہر اور اہم فوجی مرکز کے روپ میں ترقی دی، اور جیسا کہ عرض کیا گیا کہ لکھنؤ سے قربت کی وجہ سے اس شہر کی اہمیت میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ چنانچہ کمبل پوش اپنے سفر نامے میں شہر کانپور کی رونق اور اس کے اطراف و جوانب کی عمارتوں اور انگریزوں کے حسن تعمیر و تہذیب کی تعریف مبالغے کے ساتھ کرتا ہے۔ جو شان و شوکت اور خوبی اسے شہر کانپور میں نظر آتی ہے، اس کا اشیر بھی لکھنؤ اور اس کے مضافات میں اسے نظر نہیں آتا۔ کمبل پوش نے بتفصیل واجد علی شاہ کی کانپور آمد اور لارڈ ہارڈنگ سے ملاقات کا پورا واقعہ بیان کیا ہے۔ یہ اس کتاب کا سب سے اہم اور بنیادی حصہ ہے۔ جلوس کی تیاری، اس کی تفصیلات بیان کرتے ہوئے وہ باریک بینی اور جزیات نگاری کا حق ادا کر دیتا ہے۔ نیز لارڈ صاحب کی شان و شوکت کے علی الرغم واجد علی شاہ کے لشکر کی تیاری اور اس کی جزیات پر بھی تفصیل سے اظہار خیال کرتا ہے۔ اس تفصیل کا ایک مقصد یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ کمبل پوش لکھنوی تہذیب و زندگی کے تضاد کی طرف معنی خیز اشارے کر رہا ہے کہ ایک طرف عوام الناس کی حالت زبوں ہے اور دوسری طرف اودھ کا تاجدار اپنے مجازی خدا لارڈ صاحب کی خوشنودی حاصل کرنے اور اپنی سلطنت کے وجود کی لڑائی میں سرگرداں ہے اور اپنے آقا کے استقبال میں ہزارہ روپیہ خرچ کر رہا ہے۔ کانپور کے بعد یہی سلسلہ تقریباً اسی تسکو احتشام کے ساتھ لکھنؤ میں بھی جاری رہتا ہے، جہاں لارڈ ہارڈنگ چند روز قیام کرتا ہے۔ سلطنت لکھنؤ کے اس خاص واقعے کو ہماری تاریخ نویسوں نے بھی اہمیت دی ہے، جس کے مطالعے سے کمبل پوش کے بیانات کی صداقت کا اندازہ ہوتا ہے۔ تاریخ اودھ کے مصنف محمد نجم الغنی خان نے جلد پنجم میں، جو کہ بڑی حد تک واجد علی شاہ کے دور حکومت کے احوال پر مبنی ہے، تفصیل کے ساتھ اس واقعے پر روشنی ڈالی ہے، جس کا چشمدید گواہ کمبل پوش تھا اور جسے اس نے سیر ملک اودھ میں رقم کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ 1847 کے ماہ فروری میں واجد علی شاہ تخت نشین ہوئے تھے اور ہر فرما روا کی طرح ابتدائی چند برسوں میں نہایت جوش و جذبے سے سلطنت کے استحکام کے لیے کوشاں رہے، مگر اس پہلے ہی سال میں انگریز حاکم نے واجد علی شاہ کو متنبہ کیا کہ 2 برس میں ملک کا انتظام درست نہ ہوا تو کمپنی انہیں معزول کر دے گی۔ اس گفتگو کو نجم الغنی نے ان الفاظ میں رقم کیا ہے، میں اسے چھوڑ دیتا ہوں۔ یہاں واجد علی شاہ کی قسم پرسی کے ساتھ ساتھ انگریز حاکم کی دھمکی آمیز گفتگو نیز اس کے جواب میں بادشاہ اودھ کا خوشامدانہ لہجہ حقیقت حال کی عکاسی کر رہا ہے، مگر کمبل پوش نے چونکہ ان تمام واقعات کو قدرے دور سے دیکھا ہے، لہٰذا اس کے یہاں وہ تفصیلات نظر نہیں آتی جو تاریخ نویس نجم الغنی کا حصہ ہیں۔ کمبل پوش تو بس یہ کہہ کر آگے بڑھ جاتا ہے کہ لارڈ صاحب بہادر اور حضرت جہاں پناہ باہم حرف دوستانہ ادا کرتے تھے اور تا عرصہ 2 گھنٹہ جہاں پناہ بہادر دام اقبالہ کوٹھی مذکورہ میں رونق افروز رہے۔ اس کے بعد میں نے اور جو واقعات اس میں بیان کیے ہیں کمبل پوش نے، ان کا تھوڑا سا ذکر کیا ہے، اور لارڈ ہارڈنگ کے قیام لکھنؤ کے اختتام کے ساتھ ہی یہ سفر نامہ بھی اختتام پذیر ہو جاتا ہے۔ اس سے آگے 2-3 صفحے اور رہ گئے ہیں۔ یوسف خان کمبل پوش انگریزی تہذیب و تمدن کا دلدادہ ہے، نیز اپنے انگریز محسنوں اور کرم فرماؤں کی کھل کر تعریف کرتا ہے۔ اس سے کمبل پوش کے ایمانداری، احسان مندی اور شرافت نفس کا اندازہ ہوتا ہے۔ کمبل پوش کے کئی انگریز دوست ہیں جن سے ان کے بے تکلف تعلقات ہیں، نیز وہ کپتان میگنس کی سربراہی میں اودھ کی فوج میں ملازم ہے اور ان کے ہمراہ اکثر مہمات میں شامل رہتا ہے۔ چنانچہ ان کی بہادری، جانفشانی اور فرض کے تئیں ان کی وفاداری کا وہ چشمدید گواہ ہے اور خود بھی دل و جان سے ان پر نچھاور ہونا چاہتا ہے۔ فرنگیوں کی تعریف و توصیف کا کوئی موقع وہ ہاتھ سے جانے نہیں دیتا، چنانچہ ایک موقع پر وہ اپنے محسن اور کرم فرما میگنس کی تعریف ان الفاظ میں کرتا ہے۔ اقتباس ہے: سپاہ پروری اور غریب پرستی حقوق منصبی میں کپتان صاحب بہادر یکتا ہیں۔ عرصہ 20 برس بلکہ زیادہ گزرا کہ رسالہ و توپخانہ قتالین بادشاہ والا کا با انجام ان کے ہیں، کسی شخص کو تکلیف اور رنج دہندہ نہیں۔ موافق دستور ملک اودھ کے فوج کو بے چینی روانہ رکھی، ہر طرح سپاہ پرور، تحریر و تقریر سے افزوں۔ پرنگل صاحب کی تعریف ان خوبصورت الفاظ میں کرتا ہے: پرنگل صاحب اور آسی نے اکثر سیر ملکوں کی کوہ طور سے تا بمبئی کے ایک ساتھ سونا اور کھانا اور ہوا خاری اور باہم رہنا ہر وقت، چنانچہ ایک کتاب
اردو حال سیاحی ملکوں کا تحریر کیا تھا، چھاپنے میں در آیا۔ وصف اور تعریف ان کی بھی اس میں تحریر ہے۔ حال و دوستی، محبت ان کے کا بیان کرنا اور لکھنا عشر عشیر غیر ممکن ہے۔ زبان کو یارہ نہیں کہ کوتاہی کرے، اور قلم کو طاقت نہیں کہ تحریر کرے۔ اقتباس ختم۔ شعر ملک اودھ کے مرقعوں میں کچھ مرقع ایسے بھی ہیں جن میں انگریزوں کی مذمت کی گئی ہے۔ یہاں کمبل پوش کی جرأت رندانہ اور بے باکی کے ساتھ ساتھ ادبی و تاریخی دیانتداری بھی قابل غور ہے۔ اس نے حقیقت نگاری کا حق ادا کر دیا ہے۔ وہ اپنے مشاہدات کو بغیر کسی تعصب اور غیر جانبداری کے صفحہ کرتاس کے حوالے کر دیتا ہے۔ جلوس شاہی میں روپیوں کا نچھاور کیا جانا عام دستور ہے، جنہیں حاصل کرنے کے لیے عوام بھاگ دوڑ اور چھینا جھپٹی کرنے لگتے ہیں اور اکثر حادثات کا شکار ہوتے ہیں۔ اس دور میں ایسے مناظر عام ہیں، مگر کمبل پوش کو حیرت اس وقت ہوتی ہے کہ جب وہ انگریزوں کو ایسا کرتے ہوئے دیکھتا ہے۔ اس کے نزدیک کمپنی بہادر کے ملازم ہونے کے سبب ان کا یہ فعل شرمندگی کا باعث ہے۔ اقتباس ایک چھوٹا سا۔ جس وقت بادشاہ سلامت کانپور میں روپے پھینکتے تھے، اس وقت شہدے لوگ لکھنؤ کے بھی کام رکھتے تھے، روپے لوٹتے تھے، لیکن گورے لوگ ملازم کمپنی بہادر بھی ہمراہ شہدوں کے روپیہ لوٹتے تھے۔ یہ بات دیکھ کر بندے کو از حد تحیر اور غیرت غالب آئی کے باوجود سخاوت اور داد و دہش و غربہ پروری اور حقوق و عہدہ شناسی انگریز کمپنی بہادر کے یہ کام گوروں کا نہ تھا۔ کیا باعث کہ وہ ملازم سرکار کمپنی بہادر ہیں، یہ کام شرمندگی کا ہے۔ انگریز حکومت کی خستہ حالی، انگریزی فوج کی خستہ حالی اور ابتری اور بیرا روی کے مرقع بھی شعر ملک اودھ کی زینت بنے ہیں۔ لارڈ ہارڈنگ کے رسالے نہم کی بدحالی پر کمبل پوش نہ صرف یہ کہ اظہار خیال کرتا ہے، بلکہ کف افسوس بھی ملتا ہے کہ باوجود تمام ساز و سامان کے وہ رسالہ ڈریس اور صفائی اسباب اور نشست وغیرہ میں درست نہ تھا، اور ان کی قطاریں بھی بے ترتیب تھیں۔ اس کے بعد ایک اقتباس ہے، وہ چھوڑ دیتا ہوں میں۔ بادی النظر میں یہ سفر نامہ ملک اودھ کی سیر بیان کرتا ہے، مگر دراصل عوامی اور شاہی زندگیوں کے تضاد، عوام کی خستہ حالی، بیرا روی اور لاقانونیت کے ساتھ ساتھ نوابوں، امراء اور بادشاہوں کی عیش پرستانہ زندگی کے تضاد کو بھی نمایاں کرتا ہے۔ یہ صورتحال تمام ہندوستان کی تھی، اور اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انگریزوں نے آہستہ آہستہ پورے ملک پر غاصبانہ قبضہ جما لیا تھا۔ ایک طرف عوام تباہ و برباد ہو رہے تھے، اور دوسری طرف مقامی حکمراں انگریزوں کی خوشامد اور دلجوئی میں لگے ہوئے تھے، مگر اس خوشامد کا غیر ملکی حکمراں پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ نہایت یاری و مکاری سے آہستہ آہستہ ہندوستان کی ریاستوں پر قابض ہو رہا تھا۔ واجد علی شاہ کی نام نہاد حکومت اس مخصوص ماحول کی ہی پروردہ تھی۔ عیش و عشرت میں غرق عیاش حکمراں ناچ رنگ کی محفلوں میں اپنا دل بہلا رہا تھا، اور انگریز اس پر دباؤ بنا رہے تھے، جس کا نتیجہ 1856 میں سقوط لکھنؤ کے روپ میں ظاہر ہوا۔ کمبل پوش ان تمام حالات کو نہایت نزدیک سے دیکھ رہا تھا، اور بالواسطہ طور پر اپنے سفر نامے کا موضوع بھی بنا رہا تھا۔ چنانچہ بادشاہ اور عوام کے متضاد حالات کا نقشہ یوں کھینچتا ہے، یہ آخری پیراگراف ہے۔ آصف الدولہ بہادر کے زمانے میں تا بہنگام نصیر الدین بادشاہ غازی کے وقت تک اسی طرح اسباب بیش قیمت تیار ہوتا چلا آیا کہ درمیان 5 سلطنت کے ہزارہ کوٹھی کلاں اسباب سے پر ہو گئی، اور باقی فی الحال ہمیشہ بیان کرتا ہے۔ ان شاہوں کی نشست کی وہ کرسیاں، اور جو کوئی لارڈ گورنر آتا ہے اس کی درستی اور بتکلف تیار ہوتی ہے۔ چنانچہ اس طرح فرش قالین کا کاشمیری کا نہایت وسیع اس درمیان کوٹھی کے آراستہ کے لوبان میں ڈوبی جاتی ہیں۔ چنانچہ چند عرصے علیحدہ بادشاہ سلامت اور لارڈ صاحب بہادر میں گفتگو خلوتانہ واقع رہی۔ بعد ازاں میز شاہی پر چند ساعت ملاحظہ فرمایا کہ وہ خدمتگار سلطانی پوشاکوں سے آراستہ، عطر میں آلودہ، دست بستہ، برابر اپنے اسی قرینے رومال لیے کھڑے ہیں، اور وہ نعمت الالوان طعام شاہی کی قلم کو جستجو واقع ہوتی ہے، جتنے کے جو اسباب وہ طعام تھے زمانے سے باہر۔ عجب سرکار اودھ ہے، لاکن صورت عملداری ناممکن، علاقہ با علاقہ سوائے ظلم و بدعت کے دوسرا امر نہیں۔ یہ رنج البتہ لاحق حاصل ہے، کیا سبب کے بالائے جلد چند حال علاقہ ملک اودھ کا تحریر ہے، چکلا داران بخوبی لوٹ رہے ہیں اور شنوائی ندارد۔ ان تمام تفصیلات سے قطع نظر کمبل پوش کے اس سفر نامے کا سب سے اہم مقصد یہ نظر آتا ہے کہ اس نے واجد علی شاہ اور لارڈ ہارڈنگ کی ملاقات اور 2 طرفہ جلوس شاہی کی تفصیلات بیان کرنے کے لیے اسے زیب اختصاص کیا ہے۔
گورنر جنرل کی شان و شوکت کے مقابلے واجد علی شاہ کی اس کے استقبال کی تیاری بلکہ خود کانپور آ کر اس کی قدم بوسی کرنے کے احوال کے پس منظر میں کمبل پوش نے ایک تاریخی واقعہ سپرد قلم کیا ہے۔ تاریخ یوسفی کی طرح یہاں بھی مرقع نگاری، منظر کشی اور جزیات نگاری سے کام لیتے ہوئے فوج کی کیفیت، خیموں کی آراستگی، پیڑ پودوں کی سجاوٹ، آتش بازی، فوجی قواعد، توپ خانوں کی سلامی، بندوقوں کے فائر، ہاتھیوں اور گھوڑوں کی سب بندیاں، چھروں کا چھوڑا جانا، روپیوں کا لٹایا جانا، دونوں طرف کے اراکین سلطنت کی نشست و برخاست، دعوت، چائے پارٹی، باہم اختلاف و ملاقات، جانوروں کے مقابلے، غرض ہر تفصیل کو نہایت باریک بینی کے ساتھ قلم بند کیا ہے۔ اس تاریخی واقعے کی شہادتیں تاریخ اودھ کی کتابوں میں دستیاب ہیں۔ بطور خاص تاریخ اودھ از نجم الغنی خاں میں اس واقعے کی تفصیل موجود ہے۔ مسعود حسین رضوی ادیب نے اپنی کتاب واجد علی شاہ میں ایک ضمیمہ جس کے ماخذ فارسی مخطوطات ہیں شامل کتاب کیا ہے، جن میں واجد علی شاہ اور لارڈ ہارڈنگ کی ملاقات کا ذکر کیا گیا ہے۔ ان دونوں مضامین میں جو تفصیلات شامل ہیں ان کے مطالعے سے کمبل پوش کی حقیقت نگاری اور صداقت کی تصدیق ہوتی ہے۔ حقیقی واقعات کے آنکھوں دیکھے بیانات سے ہمیں اس سفر نامے کے کچھ اجزاء پر رپورتاج کا گمان ہوتا ہے، یعنی بعض مواقع پر نادانستہ طور پر کمبل پوش نے رپورتاجوی اسلوب سے کام لیا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ مظہر احمد صاحب، بہت اچھا مقالہ آپ نے پیش کیا اور اچھی طرح سے یہ بات واضح ہوئی کہ جو سفر نامہ ہوتا ہے وہ تاریخ سے کس طرح مختلف ہو جاتا ہے۔ ظاہر ہے کہ تاریخ تو حکمرانوں کے ارد گرد گھومتی ہے اور عوام تک بمشکل ہی پہنچ پاتی ہے، لیکن سفر نامے میں یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ عوام سے شروع ہو کر اوپر کی طرف جاتی ہے۔ بہت خوشی ہوئی، بہت معلوماتی اور بڑی اچھی زبان اور بڑا اچھا پڑھنے کا انداز تھا آپ کا، ماشاءاللہ۔ اور ظاہر ہے کہ اس سیشن کے آخری مقالہ نگار ابن کمل صاحب ہیں، انہیں محقق اور ناقد کی حیثیت سے تو ہم لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہی تھے، لیکن ادھر انہوں نے تخلیقی طور پر جو کام انجام دیا ہے وہ بھی بہت یعنی دلچسپ ہے۔ خاص طور سے خاکے ان کے بہت ہی دلچسپ، اور میں کم از کم ان کی اس خوبی سے واقف نہیں تھا اور امید کرتا ہوں کہ اس طرح کے خاکے اور اس طرح کی تحریریں ان کے قلم سے اور نکلیں گی۔ اب میں ان سے مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس سیشن کا اپنا مقالہ پیش فرمائیں۔ بہت بہت شکریہ یعقوب صاحب۔ مجھے خوشی ہے کہ غالب انسٹیٹیوٹ ان حالات میں بھی اپنے پروگرام کو جاری رکھے ہوئے ہے۔ یہ موضوع بھی بہت اہم ہے کیونکہ غیر افسانوی ادب پر بہت کم میرا خیال ہے سیمینار ہوئے ہیں۔ جامعہ میں ہوا تھا یا علی گڑھ وغیرہ میں ایک آدھ ہوا تھا، بہت کم اسے یاد رکھتے ہیں۔ کل جو افتتاحی تقریب میں تحسین فراقی صاحب نے مقالہ پڑھا تھا سفر نامے اور سوانح پر، بہت اہم مقالہ تھا۔ اور کل ایک بات ہمارے نامور مورخ ہربنس مکھیا صاحب نے کہی تھی، ظاہر ہے وہ بہت بڑے مورخ ہیں آج کے دور کے، کہ سفر نامے کے ذریعے ہمیں وہ سب کچھ معلوم ہو جاتا ہے جو مورخ بیان نہیں کرتا۔ یہ بات ابھی آپ نے کہی کہ ہم تاریخ کی کتابیں جب پڑھتے ہیں تو تاریخ کی کتابوں میں صرف اتنا کچھ ملتا ہے کہ کس بادشاہ نے کتنی فتوحات کی، کتنے عرصے تک اس نے حکومت کی، سیاسی مسائل کو کتنا حل کیا، اس کا قانون کیسا تھا۔ کہیں نہ رسم و رواج کا پتہ چلتا ہے، کس طرح عام آدمی کی زندگی گزرتی ہے اس کا پتہ چلتا ہے۔ ہمارے دوست ڈاکٹر مظہر احمد صاحب نے جو ابھی بیان کیا، اودھ کا منظرنامہ ایک طرح سے 19ویں صدی کا یوسف کمبل پوش کے سفر نامے کے حوالے سے
یہ چیزیں کہیں تاریخ میں نہیں ملتی. تو سفر نامہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اس سے ہم اس عہد کی تہذیب سے واقفیت حاصل کر لیتے ہیں اور ایک عام آدمی سے. میں نے کچھ ابن بطوطہ کے حوالے سے بات کرنے کی کوشش کی ہے، ابن بطوطہ سے ابن کمل تک. تو ابن بطوطہ کے حوالے سے بات کی ہے. ابن بطوطہ 14ویں صدی عیسوی کا وہ سیاح ہے جس نے 21 سال کی عمر میں اپنا سفر شروع کیا تھا افریقہ کے ایک شہر موراکو سے، اور پھر اس نے سب سے پہلے حج کا سفر کیا. حج کے بعد پھر وہ ایجپٹ، مصر اور سارے تقریباً 75 میل کا سفر کیا اس نے، اور اس کے لیے اس کے عمر میں تقریباً اس کے 30 سال لگ گئے. اس نے تقریباً 9 سال جو ہے ہندوستان میں قیام کیا، اور وہ زمانہ وہ تھا جب محمد تغلق کی یہاں پر حکومت تھی، جس کے بارے میں اکثر کہا جاتا ہے کہ تغلقی فرمان، اور یہ سب اسے بے وقوف اور پاگل بادشاہ کہا جاتا ہے. تو اس زمانے کی تہذیب کو یا اس زمانے کی زندگی کو اگر بہتر طریقے سے ہم اس سے واقفیت حاصل کرنا چاہیں تو ابن بطوطہ کا سفر نامہ بہت معاون ثابت ہوتا ہے. اس میں وہ 30 سال بعد وطن لوٹا تھا. تو میں اپنے مقالہ میرا کیونکہ کافی طویل ہے تو میں کچھ حصے اس میں سے آپ کے پیش کروں گا، اس میں بتاتا چلوں گا تاکہ اس کی اہمیت اور اس کا پتہ چل جائے، کیونکہ میرے خود بولنے میں گلے میں میرے کئی دن سے تکلیف ہے. اب بھی وکس کی گولی لے کے میں نے کام چلایا ہے. تو دیکھیے، اصل میں سفر نامے کے ذریعے صرف اس عہد کے سیاسی حالات کے بارے میں پتہ نہیں چل. ہندوستان میں جب ابن بطوطہ کا قیام رہا دلی میں، تو وہ سلطنت کے میں شامل بھی رہا. اس میں اسے یہاں اس امیر کا عہدہ بھی دے دیا گیا تھا، اس میں بھی شامل رہا. اس کے علاوہ اس نے یہاں عام زندگی کے بارے میں، یہاں کے موسموں کے بارے میں، یہاں کے رسم و رواج کے بارے میں، یہاں کے دریاؤں کے پہاڑوں کے بارے میں جو باتیں لکھی ہیں وہ بڑی اہم ہیں. جو سب سے پہلے وہ پہنچا تھا سندھ، اسی راستے سے آیا کرتے تھے سب لوگ. تو دیکھیے، میں جو اس نے جب رہا ہے یہاں پر تو وہ امروہہ، بجنور، کول، گوالیر، چندیری، اجین وغیرہ سب جگہ گیا ہے. دولت آباد، کالی کٹ، ساگر اور کھمبایت، یہ سب جگہ وہاں پر پہنچا ہے. ایک جگہ میں پڑھتا ہوں تھوڑا سا. ابن بطوطہ کو سفر میں بہت سی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا. کبھی جہاز ٹوٹا، کبھی لٹیروں نے لوٹا، کبھی قتل ہوتے ہوتے رہ گیا. مال و اسباب جاتا رہا لیکن حوصلہ پست نہیں ہوا. جو ارادہ کیا تھا اسے پورا کرنے کے بعد مراجعت کی. جس وقت وہ اپنے وطن واپس پہنچا، افریقہ کے بادشاہ سلطان ابو عنان کی فرمائش پر ابن بطوطہ نے سفر کے حالات کو قلم بند کرنے کا ارادہ کیا. ابن بطوطہ نے جو کچھ بیان کیا اس وقت دیکھیے، ہندوستان کی سرزمین پر ابن بطوطہ نے بہت وقت گزارا، اسی لیے اس نے یہاں کے حالات کو بھی تفصیل سے بیان کیا ہے. جب 734 ہجری میں دریائے سندھ پہنچتا ہے تو لکھتا ہے، یہ اقتباس ہے، 734 ہجری کے ماہ محرم کی پہلی تاریخ تھی کہ ہم دریائے سندھ پہنچے. اس دریا کو پنجاب بھی کہتے ہیں. یہ دریا دنیا کے بڑے دریاؤں میں شمار کیا جاتا ہے. گرمی کے موسم میں اس میں طغیانی ہوتی ہے، اور جس طرح مصر کے باشندوں کی زراعت کا مدار نیل کی طغیانی پر ہے،
اسی طرح اس ملک کے باشندوں کی زندگی بھی اس دریا کی طغیانی پر منحصر ہے۔ اب یہ کیونکہ مصر اور ادھر سارے ملکوں میں گھومتا ہوا آ رہا تھا تو اس سے موازنہ کر رہا ہے کہ مصر کا نیل سے، پھر جب یہ اور سارے شہر ملتان، ابوہر، اجودن، ہانسی اور مسعود آباد ہوتا ہوا جب دہلی پہنچتا ہے، اور دہلی اب دیکھیں ایک ایسا شخص، اور جب دہلی پہنچتا ہے تو شہر کی خوبصورتی دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ ہم شاہجہان آباد کو خوبصورت شہر کہتے تھے کہ بغداد جیسا شہر تھا، یہ تغلق والے کے دور کے شہر کی بات کر رہا ہے کہ تغلق آباد جو اس وقت برے حال میں ہے۔ ایک ایسا شخص جو مصر و ایران کی شان و شوکت دیکھ چکا ہے، دہلی کے جمال و جلال سے بہت زیادہ متاثر ہو کر یہ کہنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے، اقتباس ہے، یہ ایک عظیم الشان شہر ہے اور اس کی عمارت میں خوبصورتی اور مضبوطی دونوں پائی جاتی ہے۔ اس کی فصیل ایسی مضبوط ہے کہ دنیا بھر میں اس کی نظیر نہیں، اور مشرق میں کوئی شہر خواہ اسلامی ہو خواہ غیر اسلامی ہو اس کی عظمت کا بڑا فراخ اس کی عظمت کا نہیں، بڑا فراخ شہر ہے اور سب آباد ہے۔ جن لوگوں نے ابھی تغلق آباد کی فصیل کو دیکھا ہے، جو باقی بچی ہے، وہ اس کی گواہی دیں گے۔ ابن بطوطہ جس وقت دہلی آیا تھا اس وقت دہلی میں کئی شہر مسلمان حکمراں آباد کر چکے تھے۔ محمد تغلق کا عہد تھا، اس نے جہاں پناہ کے نام سے نیا شہر بسایا تھا۔ ابن بطوطہ شہر کی ایک ایک چیز کی تصویر کشی کرتا ہے۔ اس کے سفر نامے سے معلوم ہوتا ہے کہ 11 ہاتھ عرض کی فصیل میں جو کوٹھریاں اور مکانات ہیں ان میں صرف پہرے دار ہی نہیں رہتے بلکہ غلے کے گودام بھی ہیں جن میں سالوں سال غلہ محفوظ رہتا ہے۔ ابن بطوطہ نے شہر کے 28 دروازوں اور شہر سے باہر خوبصورت قبرستان کا بھی ذکر کیا ہے۔ اس وقت کی جامع مسجد یعنی مسجد قوت الاسلام کی عظمت کا احساس اس کے بیان سے ہوتا ہے۔ قطب مینار کے بارے میں اس نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کی نظیر اسلام کے کسی ملک میں نہیں۔ ابن بطوطہ جو کچھ لکھتا ہے، جو کچھ دیکھتا ہے وہ لکھتا ہے، اس کی پوری تاریخ بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس نے اپنے سفر نامے میں دہلی کے گزشتہ مسلمان حکمرانوں کی تاریخ بھی بیان کی ہے۔ یہ جو بات ابھی آئی تھی کہ وہ صرف شہروں کے حالات یا تہذیب کو بھی بیان نہیں کرتا بلکہ جو بادشاہ گزر چکے ہیں ان کے بارے میں بھی، یعنی تاریخ کو بھی اگر ہمیں جاننا ہے تو اس کی مدد بھی ہمیں سفر نامے سے مل سکتی ہے۔ التمش کے بارے میں ایک جگہ اس نے لکھا ہے، انصاف کی جانب اس کی توجہ بدرج غایت تھی۔ حکم دیا ہوا تھا کہ جس کسی پر بھی ظلم ہوا ہو وہ رنگے ہوئے کپڑے پہن کر پھرے تاکہ بادشاہ فوراً اس کو پہچان لے۔ اب آپ یہ دیکھیے بالکل عجیب سی بات ہے کہ اس نے کہا کہ اگر کسی مظلوم جو ہے وہ رنگے ہوئے کپڑے، کیونکہ ہندوستان میں عموماً سفید کپڑے پہنتے ہیں، رات کے واسطے یہ تجویز کی تھی کہ اپنے دروازے کے برجوں پر 2 شیر سنگ مرمر کے بنے ہوئے رکھے ہوئے تھے اور ان دونوں کے گلوں میں زنجیریں ڈالی ہوئی تھی اور زنجیروں میں گھڑیال باندھے ہوئے تھے۔ جب کوئی مظلوم آ کر زنجیر ہلاتا تھا تو فوراً بادشاہ کو خبر ہو جاتی تھی، وہ فوراً اس کے مقدمے کا فیصلہ کرتا تھا۔ یہ التمش کے بارے میں ابن بطوطہ نے لکھا ہے۔
اسی طرح ابن بطوطہ نے محمد تغلق سے پہلے گزرے ہوئے تمام سلاطین کے حالات کے بارے میں لکھا ہے۔ اب یہ دیکھیے آج کہ ہمارے حکمرانوں کو ان بادشاہوں سے سیکھنا چاہیے۔ علاء الدین خلجی کے بارے میں جو ایک فلم میں دکھایا گیا تھا کہ کیسا تھا، علاء الدین خلجی کے بارے میں سب جانتے ہیں کہ اس کا نظام کیسا تھا۔ ابن بطوطہ لکھتا ہے ایک جگہ، علاء الدین خلجی کے نظام کی تعریف کرتے ہوئے لکھتا ہے، ایک دفعہ غلہ بہت گراں ہو گیا تو اس نے سرکاری گودام کھلوا دیے اور نرخ سستا ہو گیا۔ بادشاہ نے ایک واجبی نرخ مقرر کر دیا کہ اس کے مطابق خرید و فروخت کرو۔ غلے والوں نے بیچنے سے انکار کیا۔ بادشاہ نے اپنا گودام کھول دیا اور ان کے بیچنے کی بالکل ممانعت کر دی اور خود 6 مہینے تک بیچتا رہا۔ جب ذخیرے والوں نے دیکھا کہ اب ان کا غلہ بگڑا جاتا ہے اور کیڑا لگ گیا تو انہوں نے بادشاہ سے رجوع کیا۔ بادشاہ نے ایک ایسا نرخ مقرر کر دیا جو پہلے سے زیادہ سستا تھا اور وہ انہیں منظور کرنا پڑا۔ یہ اس وقت کے حالات کے بعد ہندوستان کے بیشتر مورخین بادشاہوں کے مظالم کا تو ذکر کرتے ہیں لیکن رعایا پروری کو نظر انداز کر جاتے ہیں۔ ان تفصیلات کا علم ان سفر ناموں ہی سے ہوتا ہے جو غیر جانبدارانہ طور پر لکھے جاتے ہیں۔ ابن بطوطہ کا سفر نامہ بتاتا ہے کہ جب محمد تغلق کے زمانے میں ایک مرتبہ قحط پڑا اور اناج مہنگا ہو گیا تو بادشاہ نے سرکاری گودام سے سستے داموں پر ہر شخص کو 6 مہینے کا غلہ دیا۔ ہر شخص کو یہ آزادی تھی کہ بادشاہ پر دعویٰ بھی کر سکتا ہے۔ وہ ذکر کرتا ہے، ایک دفعہ ایک امیر لڑکے نے دعویٰ کیا کہ بادشاہ نے بلا سبب اسے مارا ہے۔ قاضی نے بادشاہ کو حکم دیا کہ یا تو لڑکے کو راضی کرو ورنہ قصاص۔ ابن بطوطہ کہتا ہے کہ میں نے خود دیکھا کہ سلطان نے لڑکے کو دربار میں بلایا اور چھڑی دے کر کہا کہ جیسا میں نے تجھ کو مارا تھا تو بھی مار۔ لڑکے نے چھڑی ہاتھ میں لے کر 21 چھڑیاں بادشاہ کے لگائیں۔ ابن بطوطہ کے سفر نامے میں اب دیکھیے کہ اس زمانے کے بادشاہ کی سواریاں کیسے چلتی تھی، شہزادوں کے، امیروں کے جلوس کس طرح کا نکلتا تھا، یہ میں سب چھوڑے دیتا ہوں۔ اب اس میں دیکھیں جیسے مختلف اقسام کے کھانوں کا ذکر ہے، مہمان نوازی کس طرح ہوا کرتی تھی، تو جو باہر سے لوگ آتے تھے ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے، بادشاہ کا کیا سلوک رہتا تھا، اس کے بارے میں پردیسیوں کی قدردانی سے متعلق ابن بطوطہ کہتا ہے، بادشاہ ہند محمد تغلق شاہ پردیسیوں کی تعظیم و تکریم بدرجہ غایت کرتا ہے اور ان سے محبت رکھتا ہے اور بڑے بڑے عہدے ان کو دیتا ہے۔ اس کے بڑے بڑے خواص اور حاجب اور وزیر اور قاضی اور داماد غیر ملک کے باشندے ہیں۔ اس کا حکم ہے کہ پردیسی کو ہمیشہ عزیز کے نام سے پکارا کریں۔ چنانچہ باہر کے لوگ بجائے غریب کے سب عزیز کہلاتے تھے۔ ایک اور جگہ لکھتا ہے، ایک دن کا ذکر ہے کہ بادشاہ ہم سے کہنے لگا، تم جو میرے ملک میں تشریف لائے مجھ پر نہایت مہربانی کی، میں تمہاری تکلیف کا صلہ کافی تم کو نہیں دے سکتا۔ تم میں سے جو پیر سال ہے وہ مجھے باپ کی جگہ ہے اور میرا ہم عمر میرا بھائی ہے اور مجھ سے چھوٹا میرا بیٹا ہے۔
میرے ملک میں کوئی شہر اس شہر سے بڑا نہیں، یہ شہر تمہاری ملک ہے۔ ہم نے یہ سن کر بادشاہ کا شکریہ ادا کیا اور اس کے حق میں دعا کی۔ ابن بطوطہ ہندوستان کے پھلوں اور غلوں کا باقاعدہ ذکر کرتا ہے۔ آم یا امبا کے بیان میں کہتا ہے کہ اس کا درخت نارنگی کے درخت کے مشابہ ہے، لیکن اس سے بہت بڑا اور پتے بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ سایہ بھی نہایت گھنا ہوتا ہے اور اس کا پھل آلو بخارے سے بڑا ہوتا ہے۔ وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ لوگ نمک ڈال کر اس کا اچار بناتے ہیں۔ دیکھیے کتنی چیزیں اس نے دیکھی، اور وہ کہ جو آم کا اچار ہم لوگوں کے یہاں بنتا ہے کہ لوگ نمک ڈال کر اس کا اچار بناتے ہیں اور کھانے کے ساتھ ساتھ اسے کھاتے ہیں۔ اس کے سفر نامے میں پھلوں اور غلے کے حوالے سے یہاں بیان کیا گیا ہے کہ ہندوستان میں سال میں 2 دفعہ فصل ہوتی ہے، یعنی جب گرمی میں بارش ہوتی ہے تو خریف کی فصل بوئی جاتی ہے، اور خریف کی فصل بونے کے 60 دن بعد ربیع کی فصل شروع ہوتی ہے۔ اسے یہ بھی معلوم ہے کہ ہندوستان میں چاول سال میں 3 دفعہ بوتے ہیں، اور چاولوں کی پیدائش سب غلوں سے زیادہ ہوتی ہے۔ دیہات میں غلہ رکھنے کی جو مٹی کی کوٹھیاں بنائی جاتی ہیں اس کا ذکر ابن بطوطہ ان الفاظ میں کرتا ہے۔ یہ یعقوب صاحب نے بھی دیکھی ہوں گی اور ہم نے بھی بچپن میں دیکھی ہیں، جو اب بچے نہیں جانتے۔ وہ لکھتا ہے کہ جب رات ہوئی تو گاؤں کے اندر گیا، ایک ویران گھر میں مٹی کی کوٹھی دیکھی جو غلہ بھرنے کے کام میں لائی جاتی ہے۔ اس کے نیچے ایک سوراخ تھا، اتنا چوڑا کہ ایک آدمی اس میں داخل ہو سکتا ہے، وہ جو نکالنے کے لیے جو ہوتا ہے اوپر سے بھرتے تھے۔ اور یہ ابن بطوطہ کا سفر نامہ 14ویں صدی کہ ہندوستان کی ایسی تہذیبی تاریخ ہے جس میں شمال سے لے کر جنوب تک کے تمام احوال موجود ہیں۔ وہ جغرافیائی حالات کے ساتھ ساتھ یہاں کی اشیاء، یہاں کے رسم و رواج کا بھی تفصیل سے ذکر کرتا ہے۔ امیر سیف الدین کی شادی میں ہونے والی رسومات کو ابن بطوطہ نے مفصل بیان کیا ہے۔ اس کے سامنے ایک امیر کی شادی ہوئی تھی جس کا وہ ذکر کرتا ہے۔ اس میں مسلمانوں کی دیکھیے، مذکورہ امیر کی شادی محمد تغلق کی بہن سے ہوئی۔ اس میں شاہانہ اہتمام تھا، بادشاہ کی خصوصی دلچسپی تھی۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ مسلمانوں کی شاہانہ شادیوں میں بھی ہندوستان میں رائج تمام دیہی رسومات ادا کی جاتی تھی جو عام ہندوستانیوں کی شادی میں ہوتی ہیں۔ شادی سے 2 دن قبل عرب کے امیر سیف الدین کو محل کی عورتوں نے ایک چوکی پر بٹھا کر مہندی لگائی۔ اچھا، وہ اس میں لکھا ہے سب تفصیل سے کہ وہ امیر پریشان تھا کہ یہ ہو کیا رہا ہے میرے ساتھ، وہ عرب سے آیا ہوا تھا۔ کچھ عورتوں نے گیت گائے شادی کے۔ ایک اور عام ہندوستانی رسم ابن بطوطہ نے یوں بیان کی ہے، اس ملک میں یہ دستور ہے کہ جس مکان سے دولہا دلہن کو اپنے گھر لاتا ہے تو اس مکان کے دروازے پر دلہن کی جماعت کھڑی ہو جاتی ہے، اور جب دولہا کی جماعت آتی ہے تو ان کو داخل ہونے سے روکتے ہیں۔ اگر وہ غالب ہو جاتے ہیں تو چلے جاتے ہیں، اور اگر مغلوب ہو جاتے ہیں تو ان کو ہزاروں روپے انعام دینے پڑتے ہیں۔ آج بھی ہے وہ رسم۔ یہ دیکھیے کہ 14ویں صدی میں مسلمان بادشاہوں کے یہاں یہ رسم ادا کی جا رہی ہے۔ شادی کے بیان میں آگے سہرے کا ذکر کرتے ہوئے لکھتا ہے، پھر امیر سیف الدین اپنے ساتھیوں اور غلاموں کو ساتھ لے کر گھوڑے پر سوار ہوا، اور ان میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی۔ پھر ایک چیز جو تاج کے مشابہ تھی
اور چمیلی اور نسرین اور رائے بیل کے پھولوں کی بنی ہوئی تھی اور جس کی جھالر منہ اور سینے پر لٹکی تھی لائے اور امیر سے کہا اس کو سر پر رکھو۔ امیر نے انکار کر دیا کیونکہ وہ عرب کا صحرائی تھا۔ میں نے کہا میرا کہنا مان اور اس کو قسم دلائی تو اس سے سر پر رکھ لے۔ پھر سب جماعت حرم کے دروازے پر پہنچی تو وہاں دلہن کی جماعت کھڑی تھی۔ یہ ساری دیکھیں چھوٹی چھوٹی چیزیں اس نے اپنے سفر نامے میں بیان کی ہیں۔ اس کے بعد ابن بطوطہ نے دلہن کا دولہے کو پان کھلانا، پھر ڈولی میں بیٹھ کر رخصت ہونا، دولہے کے گھر تک جانا، ڈولی کے اوپر درہم اور دینار کا بکھیرنا وغیرہ سب کچھ بیان کیا ہے۔ صدیوں سے رائج یہ رسومات آج بھی ہندوستان میں موجود ہیں۔ ابن بطوطہ جس نے ہندوستان آنے سے قبل بہت سے ملکوں کا سفر کیا، اسے یہاں کی بعض چیزیں بالکل نئی معلوم ہوتی تھی۔ ڈولی یا پالکی کے بارے میں لکھتا ہے، عورتیں اس ملک میں ڈولیوں میں آتی جاتی ہیں، بعض وقت مرد بھی اس میں بیٹھتے ہیں۔ یہ چارپائی کے مشابہ، دیکھیے ڈولی کا ذکر کر رہا ہے، یہ چارپائی کے مشابہ ہوتا ہے اور ریشم یا روئی کی رسیوں سے بنا جاتا ہے۔ اس کے اوپر ایک لکڑی ہوتی ہے جو ایک ٹھوس بانس کو ٹیڑھا کر کے بناتے ہیں۔ 8 آدمی باری باری اس کو اٹھاتے ہیں، 4 آدمی اٹھاتے ہیں اور 4 آرام کرتے ہیں۔ یہ ڈولیاں ہندوستان میں وہی کام دیتی ہیں جو مصر میں گدھے۔ اکثر لوگوں کی روزی اس پر منحصر ہے۔ آپ نے دیکھی ہوں گی یعقوب صاحب، ہمارے زمانے میں بھی یہ ڈولیاں، ہماری تو والدہ اس میں جایا کرتی تھی۔ اس بیان سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ابن بطوطہ نے ہندوستان میں ڈولی پہلی بار دیکھی، ورنہ وہ کسی اور ملک کی اس طرح کی سواری کا ذکر کرتا، مصر کے گدھے کا نہیں۔ بلکہ وہ کہتا ہے کہ گدھے پر سواری کرنے کو اس ملک میں بڑا عیب سمجھا جاتا ہے۔ بھئی آپ دیکھیں ازبکستان میں، عرب میں، وہاں سب گدھے کا استعمال، یہاں تو گدھے پہ سوار کرنا برا سمجھتے ہیں۔ تو یہ بات اس سے محسوس ہوئی اور اس نے لکھا ہے کہ اس ملک میں بڑا عیب سمجھا جاتا ہے، اگر کسی شخص کی تشہیر کرنی ہوتی ہے تو اس کو درے مار کر گدھے پر سوار کرتے ہیں۔ ہندوستان ایک کثیر التہذیب ملک ہے۔ کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک مختلف زبانوں کی طرح تہذیب بھی بدل جاتی ہے، لوگوں کے لباس اور کھانے تک مختلف ہو جاتے ہیں۔ ابن بطوطہ نے تقریباً مکمل ہندوستان کو دیکھا، شمال سے جنوب تک اور مغرب سے مشرق تک۔ پورے ہندوستان کا بیان اس کے سفر نامے میں موجود ہے۔ خود اس نے یہاں کے قیام کے دوران یہاں کی رسومات کو ادا کرنے کی حتی الامکان کوشش کی ہے۔ اپنی دختر کے انتقال اور اس کی تجہیز و تکفین کے بیان میں کہتا ہے، اس ملک میں یہ دستور ہے کہ تیسرے دن صبح ہی صبح میت کی قبر پر جاتے ہیں اور قبر کے گردا گرد ریشمی کپڑا اور گدیلے بچھاتے ہیں اور قبر پر پھول رکھتے ہیں۔ یہ پھول ہر موسم میں دستیاب ہو جاتے ہیں، مثلا چمپا اور گل یاسمین اور گل شبو جو زرد پھول ہوتا ہے، گیندے کا پھول یہ، اور رائے چمیلی جو سفید پھول ہوتا ہے، اور چمیلی، نارنج اور لیمو کی ٹہنیاں بھی مئے پھولوں کی قبر پر رکھتے ہیں۔ اگر اس میں پھل موجود نہ ہوں تو دھاگے کے ذریعے سے میووں کے دانے اس میں لگا دیتے ہیں اور اپنے اپنے کلام اللہ لاتے ہیں اور وہاں پڑھتے ہیں۔ جب ختم کر چکتے ہیں، لوگوں کو گلاب پلایا جاتا ہے اور گلاب ان پر چھڑکا جاتا ہے اور پان بھی دیتے ہیں۔ اس کے بعد لوگ چلے جاتے ہیں۔ جب تیسرے دن کی صبح ہوئی تو میں حسب دستور باہر نکلا
اور جو کچھ میسر تھا تیار کیا، مگر معلوم ہوا کہ وزیر نے سب کچھ تیار کرا کے رکھا ہے اور قبر کے اوپر ڈیرا لگایا ہوا ہے۔ ابن بطوطہ یہ بھی کہتا ہے کہ اہل ہند میں یہ رسم ہے کہ جب کوئی اس کا عزیز مرتا ہے تو وہ گریبان چاک کر دیتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ہیں یہ جو اس نے بیان کی ہیں۔ یہ وہ اور لکھتا ہے ایک جگہ کہ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ ستی ہونا ہندوؤں میں واجب نہیں ہے۔ جو بیوائیں اپنے شوہر کے ساتھ جل جاتی ہیں اس کا خاندان معزز سمجھا جاتا ہے۔ اکثر ابن بطوطہ نے بیوہ کے ستی ہونے کی رسم کی پوری منظر کشی کی ہے کہ کس طرح اسے بناؤ سنگار کے بعد گانے بجانے کے ساتھ جلوس کی شکل میں اس مقام تک لے جایا جاتا ہے جہاں اسے شوہر کی چتا کے ساتھ جلنا ہے۔ جلتے وقت تیز آوازوں میں نقارے اور نفیریوں کے ساتھ وہاں موجود لوگ بھی شور مچاتے ہیں۔ اس شور میں جلنے والی عورت کی چیخو پکار بھی دب جاتی ہے۔ ابن بطوطہ یہ بھی کہتا ہے کہ جو بیوائیں ستی نہیں ہوتی ان کو موٹے کپڑوں پہننے پڑتے ہیں اور طرح طرح کی خواری کی زندگی بسر کرنی پڑتی ہے۔ ہندوؤں کی دیگر رسموں کو بھی ابن بطوطہ نے بیان کیا ہے، مثلا گنگا اسنان کے لیے جانا، گنگا میں غرق ہونا، اپنے مردوں کی راکھ کو گنگا میں بہانا۔ وہ کہتا ہے کہ اپنے خدا کو راضی کرنے کے لیے لوگ گنگا میں ڈوب جاتے ہیں۔ اس نے ہندوستانی سماج میں گائے کی قدردانی کا بھی ذکر کیا ہے۔ اور دیکھیے بس بے ختم ہو گیا، یہ آخری وہ ہے۔ اس میں تمام جزیات نگاری اس نے ایک ایک چیز کا ذکر کیا ہے۔ ایک چیز کا میں آخر میں اور ذکر کروں، وہ اپنے سفر نامے میں گھر کی ضروری اشیاء کے ساتھ ساتھ چارپائی کے پایوں کی شکل بھی بیان کرتا ہے۔ چارپائی دیکھی ہوگی اس نے یا پہلے نہیں دیکھی ہوگی۔ ایک گھر کا حال بیان کرتا ہے، کرتے ہوئے کہتا ہے جب میں اس گھر میں پہنچا تو میں نے اس میں ہر ایک چیز جس کی ضرورت پڑتی ہے، مثلا فرش، بوریا، برتن، چارپائی، بچھونا موجود پائی۔ ہندوستان میں چارپائیاں ہلکی ہوتی ہیں، ایسی کہ ایک آدمی اٹھا سکتا ہے۔ تو یہ نا چارپائی اٹھا کے کہیں بھی لے جاؤ، کہیں بھی ڈال لو۔ وہاں دیکھے ہوں گے اس نے بڑے بڑے مسیریاں دیکھی ہوں گی، ایسی کہ ایک آدمی اٹھا سکتا ہے۔ ہر ایک شخص سفر میں چارپائی اپنے ساتھ رکھتا ہے جو اس کا غلام اٹھا کر لے جاتا ہے۔ مخروطی شکل کے 4 پائے ہوتے ہیں جن میں 4 لکڑیاں ارزن اور طولن ٹھکی ہوتی ہیں اور اس کو ریشم یا روئی کی رسیوں سے بنتے ہیں۔ جب آدمی ان پر سوتا ہے تو ان کو تر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ اپنی ذات سے ٹھنڈی ہوتی ہیں۔ چارپائی کے ساتھ 2 گدیلے، 2 تکیے اور ایک لحاف لائے۔ یہ سب ریشم کے بنے ہوئے تھے۔ اس ملک میں دستور ہے کہ گدیلوں اور لحاف پر روئی کے سفید غلاف چڑھا دیتے ہیں، اور جب وہ میلا ہو جاتا ہے تو اس کو دھو ڈالتے ہیں اور اندر سے لحاف اور گدیلے محفوظ رہتے ہیں۔ آج بھی کرتے ہیں سب۔ اگرچہ ابن بطوطہ نے ہندوستان کے سفر میں زیادہ وقت محمد تغلق کے دربار میں گزارا، لیکن وہاں سے چین جانے کے لیے روانہ ہوا تو جنوب کے ساحلی شہروں سے بھی گزرا۔ وہاں کی تہذیب کو بھی اس نے اپنے سفر نامے کا حصہ بنایا ہے۔ اس نے ہندوستان کے ہر علاقے کے رہنے والوں کے لباس، کھانے اور دیگر رسومات کا تفصیل سے ذکر کیا ہے۔ بلا شبہ ابن بطوطہ کے سفر نامے سے 14ویں صدی عیسوی کا وہ ہندوستان نظر آتا ہے جو تاریخ کی کتابوں میں دکھائی نہیں دیتا۔ شکریہ۔ یعقوب یاور صاحب آپ کی آواز بند ہے، آپ کی آواز۔ بہت شکریہ ابن کمل صاحب، آپ نے ابن بطوطہ کے سفر نامے کا وہ حصہ بہت اچھی طرح سے بیان کیا جس میں
हिंदुस्तान की तहजीब और सकाफत का बहुत गहराई से उसने मुताला किया था। हम लोग हिंदुस्तान में रहते हैं तो शायद इन तमाम बातों को सुनकर उतनी हैरत ना हो, लेकिन जब हम इब्न बतूता के दूसरे ममालिक के सफर के बारे में पढ़ते हैं जो हमारे लिए अजनबी होते हैं तो बड़ी हैरतें होती हैं। मसलन ये कि उस सफरनामे में तुर्की का जिक्र करते हुए उसने लिखा एक जगह के वहां पर घोड़े का गोश्त खाते हैं लोग और घोड़ी का दूध पीते हैं। तो ये बात जाहिर है कम से कम मेरे लिए नई थी, और मैंने एक तुर्क से इस सिलसिले में दरियाफ्त किया तो उसने बोला नहीं, इसका इस्तेमाल आज भी होता है। तो जाहिर है कि सफरनामे का यही कमाल है। अगर देखें हम तो जो चीज सफरनामे में लोगों की दिलचस्पी को बरकरार रखती है वो यही है कि हम ऐसे खित्तों के बारे में और वहाँ की तहजीब और सकाफत के बारे में समझ जाते हैं और जान जाते हैं जो हमारे लिए अजनबी हो। और अब ये सेशन तो बड़ा कामयाब रहा और बहुत अच्छे मकाले इसमें पढ़े गए। नज़ीर अहमद साहब ने बांग्लादेश के मुख्तलिफ सफरनामों का जिक्र किया और बड़े सलीके से किया। मजहर अहमद साहब ने जाहिर है कि कंबल पोश के हिंदुस्तान का ज़माना, और हम लोगों ने लखनऊ के बारे में जो कुछ तारीख में पढ़ा है, कंबल पोश के सफरनामे में लखनऊ उससे बिल्कुल मुख्तलिफ नजर आता है। और जाहिर है इब्न कमल साहब ने तो बड़ी तफसील से इब्न बतूता हिंदुस्तान के बारे में क्या लिखता है और किस तरह सोचता है उसके बहुत अच्छी तरह से वाज़ेह किया। अब ये है कि मैं गालिब इंस्टीट्यूट के अरबाब इक़्तिदार का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं इस नशिस्त की सदारत करूँ। हालांकि एक छोटे से तालिब इल्म की हैसियत ये नहीं होती है कि जहाँ अच्छे अच्छे मकाला निगार अपना मकाला पढ़ रहे हों वहाँ पर मैं एक ऐसी जगह पर नजर आऊँ जो मुख्तलिफ दिखाई देती है। बहरहाल मैं इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए कुछ बुनियादी बातें इस सिलसिले में करना चाहता हूँ। जाहिर है कि इन मौज़ूआत पर, इस तरह के मौज़ूआत पर आम तौर पर जैसे कि इब्न कमल साहब ने भी जिक्र किया कि कम लोगों की नज़र इंतखाब कम पड़ती है ऐसे मौज़ूआत पर सेमिनार वगैरह करने में, और मैं तो मुबारकबाद दूंगा गालिब इंस्टीट्यूट को कि उन्होंने इसे चुना इस सेमिनार के लिए। असल में हम लोगों ने एक नॉन फिक्शन करके सफरनामों और सवाने को उस खाने में डाल दिया। बुनियादी चीज सोचने की मेरे अपने ख्याल के मुताबिक ये है कि असल में अदब में किन चीज़ों को शामिल किया जाना चाहिए और किन चीज़ों को अदब से बाहर रखना चाहिए, ये मसला हमारे ज़माने में शायद कुछ ज़्यादा ही पेचीदा होता चला जा रहा है। हम तो अब सहाफ़त को भी अदब कहने लगे हैं, हमारे बहुत से लोग, लेकिन अदब की अपनी कुछ शराइत हैं जिसके बगैर कोई भी तहरीर अदब में दाखिल नहीं हो सकती है। और जाहिर है कि उसका जो सबसे बड़ा पहलू है वो जमालियात का है। असल में हमने अदब में इजहार के दो तरीके देखे। एक तो ये कि हकीकतें जिस तरह दिखाई देती हैं उन हकीकतों का उसी तरह से बयान कर दिया जाता है, तो ऐसी तहरीरों का अदब से कोई रिश्ता बनता नहीं है। अदब मजाजी तहरीर का तकाजा करता है और मजाज के लिए मुख्तलिफ सूरतें हैं। जाहिर है वो सब एक हुस्नकारी या जमालियात पैदा करने की चीजें होती हैं। हमारे यहाँ शायरी का जहाँ तक ताल्लुक है उसमें तो हमने जमालियात पर अच्छा खासा काम किया है। शायरी की जमालियात हम शायद अच्छी तरह से समझने भी लगे हैं, लेकिन नस्र की जमालियात पर अभी बातें होना बाकी है। अभी उतनी तफसील से इसका जिक्र नहीं हो पाया है कि हम ये मुतय्यन कर सकें कि नस्र में जमालियात का इस्तेमाल किस तरह से होता है। जैसे मुझे ये लगता है कि हम कोई वाकया हमारी नज़रों के सामने से गुजरता है, मिसाल के तौर पर हम सड़क पर हैं, कोई हमारे सामने हादसा हो जाता है और हम उससे बेइंतहा मुतासिर होते हैं,
या हम किसी बहुत अच्छे खुशगवार माहौल में पहुंचते हैं और हमारी खुशी का ठिकाना नहीं रहता है, तो आमतौर पर जो तासुब हमारे अपने अंदर अपने ऊपर कायम होता है, जब हम किसी से इसका जिक्र करते हैं और उस मौके के बारे में बताते हैं तो उस पर वो असर तारी नहीं होता। और मेरा ख्याल ये है कि इंसान को अदब की जरूरत शायद इसी वजह से पड़ी होगी कि उसे इसमें कुछ कमी का एहसास होता है। तो अब ये कि ऐसे वाकयात को जब हम शायरी में बयान करते हैं तो हमारे पास एक लंबी तारीख है इसकी के उसके लिए कौन कौन से पैराए हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और हम लोग कर भी रहे हैं। लेकिन नस्र में अभी काफी कुछ किया जाना है। अभी शायद हम ये नहीं समझ पा रहे हैं कि नस्र की जमालियात शायरी की जमालियात से कतई मुख्तलिफ होती है। उसकी जमालियात में वो चीजें नहीं आ सकती हैं जो तशबीहात और इस्तिआरात और इल्म बयान की मुख्तलिफ सूरतें जो हमारे पास मौजूद है। हमारे यहाँ नस्र में जमालियात की जो शक्ल होती है, मैंने जैसे जिक्र किया कि हम कोई हादसा देखते हैं अगर, और जब हम उस हादसे का जिक्र किसी से करने की कोशिश करते हैं तो अगर हम चाहते हैं कि वही तासुर सुनने वाले पर भी मुरत्तब हो जो हमने महसूस किया था, तो हमें क्या करना पड़ेगा कि हमको उस पूरे मंजर को रिक्रिएट करना पड़ेगा, उसकी बात तख्लीक करनी पड़ेगी। और जाहिर है कि किसी मंजर की तख्लीक में महज अल्फाज नहीं होते, बहुत कुछ होता है, माहौल होता है, गर्मी सर्दी होती है, आसपास बहुत सी चीजें होती हैं। जाहिर है इन तमाम चीजों को जब हम शामिल करते हैं तो तासुर में इजाफा होता है। और अदब अपने आप में बहुत मुकम्मल अमल तो है नहीं। इंसान, जो नफ्सियात के माहिरीन कहते हैं कि इंसान अगर इजहार पर बहुत ज्यादा कुदरत रखता है तो अपने दिल की बातों को 20% से ज्यादा बयान नहीं कर पाता है। 80% बातें ऐसी रहती हैं जो अनकही ही रह जाती हैं। तो वो, और ये है कमाल ये है कि सुनने वाला उस 80% को समझ लेता है। वो कैसे समझता है? वो आपके चेहरे से समझता है, आपकी आंखों से समझता है, आपके हाव भाव देखता है और अंदाजा लगा। मतलब ये कि कोई बच्चा जिसने सोचा हो कि वो इम्तिहान में अच्छी पोजीशन से पास हो जाएगा और वो अचानक उसे खबर मिलती है कि वो फेल हो गया और वो घर आता है, उसके वालिदैन उससे पूछते हैं कि क्या हुआ, तो वो कुछ बोलता नहीं है, लेकिन वालिदैन सब कुछ समझ जाते हैं। जाहिर है कि तरसील का एक जरिया ये भी है जिसका नस्र में बहुत अच्छा इस्तेमाल हो सकता है। अगर हम इस सूरत हाल को लफ्जों के जरिए से बयान करने का सलीका अपने अंदर पैदा कर लें तो वो चीज क्रिएट हो सकती है। और नावलों में, बहुत से अच्छे नावलों में इस टेक्निक का इस्तेमाल किया गया है। लेकिन ये कि जैसे सफरनामे और सवाने उमरियां, इसका मामला ये है कि मुझे तो ऐसा लगता है कि खासतौर से देखिए, सफरनामा मुझे लगता है कि वो भी सवाने का ही एक हिस्सा है। जाहिर है कि इंसानी जिंदगी के चंद दिनों का एक मंजरनामा वो भी होता है जो सवाने का हिस्सा होता है। तो दोनों में बहुत फर्क नहीं है, लेकिन दोनों में फर्क ये है कि शख्स के बारे में बयान करना और मकाम के बारे में बयान करना, इसमें कारी की दिलचस्पी का फर्क है। अगर शख्स मज़कूर से किसी को दिलचस्पी है तो वो उस सवाने को पढ़ता है, वरना वो उसकी तरफ नहीं जाएगा। लेकिन मुकामात का जहां तक ताल्लुक है, ये एक इंसान की फितरी ख्वाहिश है कि वो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के बारे में जानने की एक तमन्ना रखता है, और जाहिर है वो हर जगह पहुंच नहीं सकता है। आज वसाइल बहुत से हो गए हैं हमारे पास और हम में से अक्सर लोग बाहर जाते हैं, लेकिन ये है, और शायद यही वजह है कि हमारे इस 20वीं और 21वीं सदी में सफरनामों की एक सैलाब आया हुआ है, कह दीजिए। बहुत सफरनामे लिखे जा रहे हैं, लेकिन अब सवाल वही है कि ये सवानही तहरीरें और ये सफरनामे, क्या हम इन्हें आसानी से अदब का हिस्सा तस्लीम कर सकते हैं? तब हमें ये देखना पड़ेगा कि उन सवाने में और उन सफरनामों में क्या अदबी जमालियात का इस्तेमाल हुआ है।
तो जहां तक शक, देखिए ये दोनों असनाफ इस चीज अपनी फितरत के हिसाब से इस चीज का तकाजा करती हैं कि हकीकत को हकीकत की तरह बयान किया जाए, क्योंकि यहाँ मजाज बहुत सी गलतफहमियां पैदा सवाने में खास तौर से। तो जाहिर है कि फिर वो सवाने अदबी जमालियात या नस्र की अदबी जमालियात से आरी हो जाएगी। आरी हो जाएगी तो वो एक इंसान की तारीख का हिस्सा तो बन सकती है, अदब का हिस्सा उसे मुश्किल से तस्लीम किया जा सकता है। सफरनामों में थोड़ा सा मामला मुख्तलिफ, इसलिए कि यहाँ पे इंसान को या लिखने वाले को अपने तखय्युल के इस्तेमाल की आज़ादी किसी हद तक मैसर होती है। मिसाल के तौर पर ये बात एक मुहम्मल सी बात मालूम होती है कि कोई भी शख्स किसी भी जगह हफ्ते, 10 दिन, महीने भर, 2 महीने के लिए अगर जाता है तो उससे ये तवक्का रखना कि वो उस जगह की तहजीब, सकाफत, तारीख और तमाम चीज़ों के बारे में अच्छी मालूमात दे सकता है, ये बहुत अच्छी बात नहीं होगी। इस पर यकीन मुश्किल से होगा। जाहिर है वो आदमी जो सफर कर रहा है वो एक खास जगह जाता है, वहाँ खास खास लोगों से मिलता है, खास खास मुकामात की सैर करता है और उन जगहों से जो तासुरात उसके बनते हैं उसको वो सफरनामे में लिखने की कोशिश करता है। वो सच्चाई का कुछ फीसद हिस्सा होता है। सच्चाई जैसे अभी मुख्तलिफ मकालात में इसका जिक्र भी आया कि सच्चाई जो है वो 100% सच्चाई जो होती है उसका 10%, 5% कुछ हम लोग सफरनामों के जरिए पढ़ पाते हैं। तो ये है, लेकिन मेरा ये मकसद बिल्कुल नहीं है कि इनकी अहमियत बहुत ज्यादा है, क्योंकि मुख्तलिफ सफरनामों, एक ही मुकाम के मुख्तलिफ सफरनामों को पढ़ने के बाद हम उस मुल्क और वहाँ की तहजीब और सकावत का अच्छा अंदाजा कायम कर सकते हैं। और कभी इत्तेफाक से अगर हमारा जाना हो वहाँ पर तो हम उस मालूमात से अच्छा खासा इस्तेफादा कर सकते हैं। तो ये है कि जो सफरनामे होते हैं उसमें से कुछ सफरनामे, जैसे 2 सफरनामे तो इसी सेशन में ऐसे पढ़े गए हैं जिनको अदब में बहुत आसानी से शामिल किया जा सकता है, चाहे वो कंबल पोश का सफरनामा हो और चाहे वो इब्ने बतूता का सफरनामा हो। बड़ा तख्लीकी अंदाज है उसका। तो लेकिन ज्यादातर सफरनामे मकामात की झलक दिखाने का काम करते हैं, हमें उसकी उन जगहों की सैर करवाने का काम करते हैं और चीजों को उसी तरह बयान करते हैं जिस तरह से उन्होंने देखा। तो वही तासुर कायम होता है जो किसी हादसे को देखकर होता है। मसलन जिसने हादसा देखा है या जिसने उस मकाम की सैर की है वो उससे जिस हद तक मुतासिर हो सकता है, उस हकीकी तहरीर से पढ़ने वाला नहीं मुतासिर हो सकता, उतना ज्यादा मुतासिर नहीं हो सकता, उसका कुछ फीसद हिस्सा उसके हिस्से में आता है। तो ये एक चीज है जो मेरे दिल में आ रही थी कि मैं इस पर मैं यहाँ पे कुछ बात करूं। और मैं फिर एक बार गालिब इंस्टीट्यूट का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं आप लोगों से मुखातिब हो सकूं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर याकूब साहब, मेरे भी सफरनामे कंपोज हो चुके हैं। जी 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 जी। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर याकूब यावर साहब। नाजरीन, आप चौथे इजलास के मकालात समाअत फरमा रहे थे। इस इजलास की सदारत फरमा रहे थे उर्दू के मशहूर और मारूफ दानिश्वर प्रोफेसर याकूब यावर साहब। प्रोफेसर इब्ने कमल साहब, प्रोफेसर मजहर अहमद साहब और जनाब नज़ीर गनाई साहब ने अपने मकालात इस इजलास में पेश फरमाए। मैं गालिब इंस्टीट्यूट की जानिब से तमाम नाजरीन जो ज़ू, यूट्यूब और फेसबुक पर शामिल थे, नीज़ प्रोफेसर याकूब यावर साहब, जनाब डॉक्टर याहिया नशीद साहब, प्रोफेसर इब्ने कमल साहब, मजहर अहमद साहब, नज़ीर साहब, डॉक्टर मोहम्मद उसामा साहब, मैज़र साहब, मुश्ताक अहमद साहब, गज़ाला शीनी साहिबा, रानी हफीज़ साहिबा और नुसरत परवीन साहबा का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आप हजरात ने इस इजलास में शिरकत फरमाकर इजलास को कामयाब बनाया। बहुत शुक्रिया।
حضرات، اس 2 روزہ بین الاقوامی سیمینار بعنوان سفر نامہ نگاری اور سوانح نگاری کے آخری اجلاس کی صدارت پروفیسر عبید الرحمان ہاشمی صاحب فرمائیں گے، اور مقالہ نگار حضرات ہیں ڈاکٹر یحییٰ نشیط صاحب، ڈاکٹر جمیل اختر صاحب اور ڈاکٹر امتیاز احمد صاحب۔ آپ سبھی حضرات سے درخواست ہے کہ آپ آخری اجلاس میں بھی شرکت فرما کر ممنون فرمائیں۔ بہت شکریہ سر۔ دوسرا اجلاس 4 بجے سے ہوگا، ہم اس وقت ملیں گے انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔